فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين امين يا رب العالمين سورہ آل عمران کے بارے میں بھی جیسے کہ سورہ بقرہ میں ہم نے دیکھا تھا یہ بات دوبارہ ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ یہ دونوں صورتیں نصفین پر مشتمل ہیں دو تقریباً آدھی آدھی دو صورتیں جو یہ ہیں ان میں اس طریقے سے تقسیم ہوتی ہے کہ نصف اول اس میں خطاب اکثر و بیشتر خطاب کا رخ جو ہے سابقہ امت مسلمہ کی طرف اور نصف ثانی اس میں خطاب موجودہ امت مسلمہ یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اب جو سابقہ امت ہے وہ دو حصوں میں منقسم ہو چکی تھی یہود اور نصارہ اگرچہ ایک اعتبار سے وہ ایک ہی امت ہے ایک ہی کتاب کے ماننے والے ایک ہی شریعت ان کے لیے تھی لیکن بہرحال دو حصوں میں منقسم تھے یہودی اور نصرانی تو ہم نے سورہ بقرہ میں دیکھا کہ 10 رکوع مسلسل آئے کہ جن میں یہود سے یا بنی اسرائیل خطاب ہوا ہے یہاں اب آپ دیکھیں گے کہ یہ جو اس کا نصف اول ہے اس سورہ آل عمران کا جیسے سورہ بقرہ میں وہ تین حصوں میں مشتمل تھا پہلے 4 رکوع تمہیدی آخری 4 رکوع 18 میں سے وہ تحویلی درمیان میں 10 رکوع ہے جن میں خطاب براہ راست بنی اسرائیل سے اس کے بھی تین حصے ہیں پہلی 32 آیات جو ہے یوں سمجھیے کہ یہ تمہیدی تھے اس کے بعد اب 32 آیات آ رہی ہیں کہ جو خطاب ہے براہ راست نصارہ سے عیسائیوں سے اور ان کی جو سب سے بڑی غلطی ہے سب سے بڑی ٹھوکر جو انہیں لگی ہے اور سب سے بڑی گمراہی جس سے کہ وہ جو ان کو لاحق ہوئی ہے وہ ہے تثلیث کا عقیدہ الوہیت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا عقیدہ تو اس کی نفی یہ گویا کہ دوسرا حصہ ہے اس نصف اول کا تیسرے حصے میں پھر خطاب جو ہے وہ دونوں سابقہ امت مسلمہ کے دونوں حصوں سے مشترک طور پر ہوگا یعنی یہود سے بھی اور نصارہ سے بھی
یہ جو 32 آیات ہیں جو شروع ہو رہی ہے آیت نمبر 33 سے، ان کا زمانہ نزول قطعی طور پر ہمیں معلوم ہے کہ سن 9 ہجری ہے۔ جیسے سورہ بقرہ میں بھی ہم نے دیکھا کہ جو حرمت سود کی آیات ہیں وہ سن 9 ہجری میں نازل ہوئی ہیں، اکثر و بیشتر حصہ جو ہے وہ سورہ بقرہ کا ہجرت کے فوراً بعد سے لے کر غزوہ بدر کے آغاز تک، یعنی اس یہ زمانہ ہے کہ جس میں یہ سورت نازل ہوئی، لیکن استثناءات ہیں۔ جو حرمت سود، حرمت ربا کی آیات ہیں وہ سن 9 ہجری کی ہیں۔ اسی طرح یہ سورہ مبارکہ جو ہے سورہ آل عمران، یہ اکثر و بیشتر سن 3 ہجری میں نازل ہوئی ہے، غزوہ احد سے کچھ پہلے اور غزوہ احد کے اکثر و بیشتر اس کا جو ہے اس کا اس کے بعد نازل ہوا ہے۔ لیکن یہ جو آیات ہیں ان کے بارے میں قطعیت کے ساتھ ہمیں معلوم ہے کہ یہ سن 9 ہجری میں نازل ہوئی ہے، اور ان کی شان نزول یہ ہے کہ نجران کے عیسائیوں کا ایک وفد حاضر ہوا تھا حضور کی خدمت میں صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ سن 9 میں آپ کو معلوم ہے کہ پورے جزیرہ نما عرب پر تقریباً اسلام کا غلبہ ہو چکا تھا، اور یہ چیلنج دے دیا گیا تھا مشرکین عرب کو کہ یہ چند مہینوں کی مہلت ہے، اس کے اندر اندر فیصلہ کر لو، اگر تم ایمان لاؤ گے تو ٹھیک ہے، ورنہ تمہارا قتل عام شروع ہو جائے گا۔ تو یہ جو آخری سٹیج تھی کہ جس تک کہ دعوت اور تحریک نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ چکی تھی، اسی کے نتیجے میں پھر یہ نجران کے عیسائیوں کا وفد بھی پھر حاضر ہوا ہے۔ یہ عیسائی تو رہنا چاہتے تھے، لیکن یہ کہ کوئی معاہدہ کر لینا چاہتے تھے، کوئی مصالحت کر لینا چاہتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اس کے لیے انہوں نے ایک بہت زبردست وفد تشکیل دیا، اور ان کے تینوں بڑے بڑے سردار جو ہیں اس وفد میں موجود تھے۔ پہلے تو یہ جان لیجئے کہ یہ نجران علاقہ کون سا ہے، یوں سمجھیے کہ حجاز جو ہے، جیسا کہ میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا کہ جزیرہ نما عرب کے تین حصے بنتے ہیں، ایک ہے کہ جو مغربی ساحل کے ساتھ ساتھ میدانی علاقہ، یہ تہامہ کہلاتا ہے، شمالا جنوبا تہامہ، جدہ جو ہے یہ تہامہ کا شہر ہے، یمبو ہے، یہ تمام جو ہے بندرگاہیں ہیں یہ تہامہ میں، پھر ایک پہاڑی سلسلہ وہ بھی شمالا جنوبا چلا گیا ہے، یہ حجاز کہلاتا ہے، حجاز کے معنی ہے آڑ اوٹ، ظاہر بات ہے کہ پہاڑی سلسلہ ہے تو وہ مغربی حصے اور مشرق حصے کے مابین ایک آڑ اور اوٹ کی شکل میں، ایک فصیل کی شکل میں یہ حجاز ہے۔ حجاز کے مشرق میں پھر نجد ہے، یہ سطح مرتفع ہے، اس میں اس طرح کے پہاڑ نہیں ہے، ہے تٹیل لیکن ذرا اونچی ریزڈ جو ہے وہ اس کا لیول جو ہے سطح سمندر سے خاصا اونچا ہے۔ تو یہ حجاز جو ہے اس کے تقریباً شمال میں تو یہودی آباد تھے، خیبر ان کا بہت بڑا گڑھ تھا، بڑی اس میں کئی قلعے تھے اور بڑا مضبوط ان کا مقام تھا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سن 7 ہجری میں اس کو فتح کر لیا، لہذا وہ ریزسٹنس تو ختم ہو گئی۔ لیکن اس حجاز کے جنوب میں یہ عیسائیوں کا گڑھ تھا، گویا کہ حجاز کے جنوب میں اور یمن جو اس کے بالکل جنوب میں چلا جاتا ہے جزیرہ نما عرب کے، تو یمن کے اور حجاز کے درمیان ایک علاقہ ہے، اس کو نجران کہتے تھے، اور یہاں پر عیسائی آباد تھے، تقریباً 73 ان کی بستیاں تھیں، مختلف چھوٹے چھوٹے شہر کہہ لیں، چھوٹی چھوٹی بستیاں قریے کہہ لیں، 73، اور ان میں 1.5-2 لاکھ کے قریب افراد ایسے تھے کہ جو جنگ کے قابل تھے، یعنی باقی آبادی کل کتنی ہوگی، وہ آپ 6-7 لاکھ تو کم سے کم آبادی ہوگی، جن میں سے کہ 1.5 لاکھ افراد ایسے نکل آئے کہ جو جنگ کی صلاحیت رکھتے ہوں، اور یہ لوگ جو ہے عیسائی تھے اور سلطنت روما کے تابع تھے، اس لیے کہ کچھ ہی عرصے پہلے اس یمن میں ایک مرتبہ حکومت یہودیوں کی قائم ہو گئی تھی، زو نواس یہودی جو ہے اس نے پھر نجران کے عیسائیوں کا قتل عام کیا تھا، اور آگ کے بڑے بڑے جو ہے الاؤ جلا کر، اور ان میں بہت سے عیسائیوں کو جو کہ موحدین تھے اس وقت تک، ابھی ان کے ہاں وہ جو گراوٹ تھی عقائد کی وہ نہیں آئی تھی، تو ان کو انہوں نے جلایا تھا۔ یہ جو قرآن مجید میں سورۃ البروج ہے، والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود اذ علیہا قعود، تو یہ در حقیقت واقعہ ہے جو کچھ ہی عرصے پہلے ہوا تھا کہ یمن کے یہودی بادشاہ نے نجران کے عیسائیوں پر یہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے اور بہت بڑی تعداد میں انہیں زندہ جلایا۔ اس کی خبر جب سلطنت روما کو پہنچی ہے تو سلطنت روما نے پھر چونکہ اس کا باج گزار تھا یہ جو حبشہ کی حکومت تھی عیسائی، اس کو حکم دیا کہ تم یمن پر حملہ کرو اور سزا دو اس کو، اس نواس کو، کہ جو اس نے عیسائیوں کے ساتھ معاملہ کیا ہے۔ لہذا انہوں نے حملہ کیا اور اس کے بعد سے اب یمن جو ہے وہ عیسائیت کا گڑھ بن گیا،
یمن جو ہے وہ وہاں پر جو ہے وہ ایک صوبہ بن گیا تھا حبشہ کی حکومت کا, تو عیسائیت کا گڑھ تھا. تو اس سے نجران جو ہے اس کے عیسائیوں کو بھی ایک سپورٹ حاصل ہو گئی اور انہیں خاصی ترقی ہوئی, مضبوط ہو گئے اپنی جگہ پر. یہی یمن کے عیسائی تھے جن میں پھر وہ ابرہا ایک گورنر تھا جس نے کوشش کی تھی کہ خانہ کعبہ کو منہدم کر دے, اور بہت بڑی فوج لے کر آیا تھا اور اس کے ساتھ ہاتھی بھی تھے. تو اصحاب الفیل کا واقعہ جو ہے, ارے الم ترى كيف فعل ربک باصحاب الفیل الم يجعل كيدهم في تضليل وارسل عليهم طيرا ابابيل, وہ یہی یمن کے عیسائی جو تھا اس وقت کا گورنر ابرہا وہ تھا کہ جو فوج لے کر آیا تھا. بہرحال اب صورتحال یہ تھی کہ نجران کے عیسائیوں کا یہ وفد جو ہے خود چل کر آیا ہے حضور کے پاس. ان کے تین بڑے بڑے سردار تھے. عجیب بات ہے کہ جیسے عیسائیت میں تثلیث آ چکی تھی, اب اسی طرح ان کی قیادت بھی ایک تثلیث کی شکل میں تھی. ایک ان کا سیاسی جو سردار تھا وہ تھا عبد المسیح عاقب, سماجی سطح پر جو ان کا تھا وہ احمد السید تھا, اور جو لاٹ پادری تھا جو مذہبی ان کا قائد تھا وہ ابو حرسہ ابن القمہ تھا. یہ تینوں افراد جو چوٹی کی قیادت تھی ان کی, وہ تینوں ساتھ تھے اس وفد کے, اور 60 افراد مزید تھے. یہ وفد آیا ہے مدینہ منورہ, کئی دن مقیم رہا ہے اور حضور کے ساتھ ان کی گفت و شنید جاری رہی ہے. لیکن بعض روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ پہلے ہی سے, یہ جو ابو القمہ ہے, ابو حارثہ ابن القمہ جو ان کا لاٹ پادری ہے, یہ اصل میں تھا عرب ہی. یہ بنو بکر ابن وائی کے قبیلے سے تھا جس نے کہ عیسائیت اختیار کی, اور پھر عیسائیت میں اس نے بڑا علم حاصل کیا اور بڑا مقام حاصل کر لیا, اور سلطنت روما میں نے اس کی خدمات کو سراہا, اس کا ایک بہت اونچا مقام اور مرتبہ قرار دیا. تو یہ ابو حارثہ ابن القمہ جو ہے یہ دل میں قائل ہو چکا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, جیسے ہرقل خود قائل ہو چکا تھا. صرف وہ یہ چاہتا تھا کہ جیسے 300 برس پہلے پوری سلطنت روما جو ہے وہ عیسائی ہو گئی تھی, وہ اپنا جو بھی بت پرستی کا مذہب چھوڑ کر سن 300 عیسوی میں جو کانسٹنٹائن تھا, قسطنطین جو کہ رومن ایمپرر تھا, اس نے مسیحیت اختیار کی اور پوری سلطنت روما جو عیسائی ہو گئی. تو ہرقل یہ چاہتا تھا, ہرقلیس جس کو کہتے ہیں, ہرقل اعظم, وہ یہ چاہتا تھا کہ اس وقت بھی ہماری پوری سلطنت اگر اسلام قبول کر لے تاکہ میرا مقام برقرار رہے, میری سلطنت جو ہے چھوٹنے نہ پائے. اگر میں اکیلا قبول کرتا ہوں اسلام اور میری مملکت قبول نہیں کرتی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میری بادشاہت ختم ہو جائے گی, مجھے اس کو چھوڑنا پڑے گا. تو وہ بادشاہت کی جو ہے یوں سمجھیے کہ پاؤں میں جو بیڑی پڑی ہوئی تھی اس نے اس کو روکا, ورنہ وہ پہچان چکا تھا حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ کے نبی ہے, وہ کافی بڑا عالم تھا کتاب کا, تورات کا اور انجیل کا. اسی طریقے سے یہ ابو حارثہ ابن القمہ بھی تھا, یہ بھی دل میں جانتا تھا. چنانچہ ایک واقعہ نقل ہوا کہ جب یہ جا رہے تھے سفر پر, مدینہ کی طرف آ رہے تھے نجران سے, تو اس کا ایک چھوٹا بھائی بھی جو اس کے ساتھ تھا اس کا نام ہے قرظ بن القمہ. یہ دونوں اپنی اپنی سواریوں پر ساتھ ساتھ چل رہے تھے کہ قرظ کے سواری نے گھوڑا یا اونٹ جو بھی وہ تھا اس نے ٹھوکر کھائی, اس پر اس کی زبان سے نکلا تعس الابعد, ہلاک ہو جائے وہ دور والا. وہ دور والا ابعد, ابعد سے اشارہ حضور کی طرف کر رہا تھا, گویا کہ بدعا دی اس نے حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ کہ وہ برباد ہو جائے. تو یہ ابو حارثہ نے کہا نہیں, تعس امک, تیری ماں ہلاک ہو جائے تو اس کو کیوں بدعا دے رہا ہے؟ تو یہ حیران ہوا کہ میں نے اسے تو کچھ نہیں کہا تھا, میں نے تو جو بھی کچھ کہا تھا محمد کے بارے میں کہا تھا. تو یہ اس نے پوچھا, بھائی تم کیوں غصے میں آ گئے؟ میں نے تو کہا تھا تیس الاباد, وہ دور والا جو ہے وہ ہلاک ہو جائے. تو اس نے کہا تم نہیں جانتے وہ دور والا اللہ کا نبی ہے, اللہ کا رسول ہے. تو اس نے کہا پھر ہم مانتے کیوں نہیں؟ پھر یہ سارا کھکھیڑ جو آپ لے کے جا رہے ہو وفد, اور ان سے گفتگو کرنی ہے اور ان سے بحث بھی کرنی ہے, تو یہ کاہے کے لیے اگر تم جانتے ہو کہ وہ اللہ کے رسول ہیں؟ انہوں نے کہا دیکھو, اگر ہم نے ان کی نبوت اور رسالت کو تسلیم کر لیا تو پھر جو ہمیں اعزازات ملے ہوئے ہیں سلطنت روما سے, اور جو ہمیں مفادات جو ہے ہمیں حاصل ہے سلطنت روما سے, یہ سب کے سب ہمیں چھوڑنے پڑیں گے. لہذا یہ مصلحت ہے جس کی وجہ سے ہم ان کے دین کو قبول نہیں کر سکتے, لیکن واقعتاً وہ اللہ کے نبی ہیں, اللہ کے رسول ہیں. یہ بات بہت واضح ہے کہ بہت سے عیسائیوں نے اصل میں سمجھ لیا تھا حضور کو. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ مصر کا بادشاہ تھا مقوقس, اس نے بھی جب حضور کا نامہ مبارک پہنچا ہے, اعزاز کیا حضور کے الچی کا اور تحفے بھیجے حضور کی خدمت میں, انہی میں سے حضرت ماریہ بھی تھی, پھر جن کے بطن سے پھر حضرت ابراہیم کی ولادت ہوئی ہے حضور کے صاحبزادے کی, یہ وہاں سے وہ دلدل جو گھوڑا ہے وہ بھی وہیں سے آیا تھا, اس نے تحفے کے طور پر بھیجا تھا. تو ان تمام نے نجاشی تو ایمان لے ہی آئے تھے. اسی طریقے سے عیسائیوں کا معاملہ یہ تھا کہ چونکہ فصل بہت کم تھا,
ابھی 600 برس ہی گزرے تھے نا حضرت مسیح علیہ السلام کو، لہذا ابھی تک عیسائیت میں وہ بحیرہ راہب بھی عیسائی ہی تھا نا، جس نے بچپن میں حضور کو پہچان لیا تھا اور ابو طالب سے کہا تھا کہ اس بچے کی ذرا جو ہے حفاظت رکھنا، اس لیے کہ یہودی اس کے ساتھ دشمنی کرے گی، اسے کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ حالانکہ اس وقت حضور بالکل بچپنے کی کیفیت میں تھے اور اپنے چچا کے ساتھ گئے ہوئے تھے وہ قافلے کے ساتھ۔ تو یہ عیسائیوں کا، اور ایک عیسائی راہب تھا جس کے ذریعے سے حضرت سلمان فارسی کو ہدایت نصیب ہوئی، کہ اس نے کہا تھا کہ ہاں جنوب کی سرزمین کی طرف میرا علم مجھے یہ بتاتا ہے کہ آخری نبوت و رسالت کا ظہور ہونے والا ہے، قریب ہے، لہذا جاؤ، ٹرائی یور لک، جاؤ شاید اللہ تمہیں ان کے قدموں تک پہنچا دے۔ تب یہ جنوب کا سفر شام سے شروع کیا ہے حضرت سلمان فارسی نے قافلے میں، اس قافلے پر ڈاکوؤں کا حملہ ہوا، انہیں گرفتار کیا گیا، غلام بنا لیا گیا، غلام بنا کر بیچا گیا، تو مدینے کے ایک یہودی تاجر نے خرید لیا۔ اس طریقے سے اللہ نے حضرت سلمان فارسی کو مدینے پہنچا دیا، لیکن مدینے میں آ کر اب ظاہر بات ہے کہ ان کے پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی ہیں غلامی کی، اب وہ خود حرکت نہیں کر سکتے، لیکن سن رہے ہیں کہ آپ مکے میں کسی نے دعویٰ کیا ہے نبوت کا، کوئی چرچا ہے، لیکن جا نہیں سکتے، یہاں تک کہ حضور خود مدینے تشریف لے آئے۔ اور میں اس کے لیے، اس کی تعبیر کے لیے الفاظ استعمال کیا کرتا ہوں، اگرچہ ذرا اس میں احتیاط نہیں ہے، لیکن ایک چیز کی وضاحت کے لیے ہمیں بعض اوقات ایسے پہلو اختیار کرنے پڑتے ہیں کہ ان کی قسمت تو یہ ہے کہ جو پیاسا ہے وہ کنویں کی طرف چل کر جایا کرتا ہے، لیکن یہاں کنواں چل کر آ گیا پیاسے کے پاس، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے پہنچ گئے ہیں، سلمان فارسی نہیں جا سکتے تھے۔ بہرحال یہ میں نے چند واقعات آپ کو بتایا کہ عیسائیت کا رد عمل جو ہے اسلام کے بارے میں بہت مختلف تھا یہودیت کے مقابلے میں، پہچان یہود نے بھی لیا لیکن ان میں دشمنی، عناد، اور ان میں جو ہے ہٹ دھرمی جو ہے وہ بڑھتی چلی گئی، لیکن انہوں نے یہ ہے کہ بہرحال جس نے قبول کیا قبول کیا، نہیں بھی کیا تب بھی یہ کہ ایک درمیانہ اور معتدل سی روش انہوں نے اختیار کی ہے۔ تو یہ ابو حارثہ ابن علقمہ بھی جانتا تھا پہچانتا تھا، لیکن یہاں آ کر پھر وہ رد و قضا جو بھی ہوئی ہے اس کی بڑی لمبی تفاصیل ہے، اس میں نہیں جا سکتا۔ بالآخر اس میں پھر حضور نے، جب کئی دن کی گفتگو جاری رہی، تو پھر مباہلے کا چیلنج کیا حضور نے، یہ ہم پڑھ لیں گے، ان صورت کے اندر آ جائے گا کہ مباہلہ یہ ہوتا ہے کہ جب دلائل وغیرہ دو فریق دے چکے، میں یہ سمجھوں کہ میں اپنی بات واضح کر چکا اور مجھے یہ بھی احساس ہو کہ یہ دل میں مان چکا ہے کہ ہاں بات اسی کی صحیح ہے، لیکن ہٹ دھرمی کی وجہ سے نہیں مان رہا، تو پھر میں مباہلے کا چیلنج دوں گا کہ آؤ اچھا جمع ہو جاتے ہیں ہم، اور ہم بیٹھ کر دعا کرتے ہیں اللہ سے، اور گڑ گڑا کر دعا کرے اللہ جو ہم میں سے جھوٹا ہے اس پر تیری لعنت نازل ہو جائے۔ یہ گویا کہ آخری ٹیسٹ ہوتا ہے کہ جس شخص کے دل کے اندر یہ بات آ چکی ہے کہ بات سچی اسی کی ہے، جھوٹا میں ہوں، اور اگر ذرا سے بھی اس کے اندر ایمان، اللہ پر کی ذات پر ایمان کے کوئی رتی ہے، تو پھر وہ یہ دعا نہیں مانگ سکتا، جبکہ جانتا کہ میں جھوٹا ہوں، تو وہ یہ نہیں کہے گا کہ اللہ ہم میں سے جو جھوٹا ہے اس کے اوپر لعنت نازل فرما دے۔ تو یہ مباہلے کا آخری چیلنج جب حضور نے دیا ہے، تو انہوں نے ایک رات کی مہلت مانگی کہ اب ہمیں ایک رات کی مہلت دیجئے، ہم ذرا مشورہ کر کے صبح آپ کو بتائیں گے، اور اسی رات وہ وہاں سے روانہ ہو کر واپس چلے گئے۔ تو یہ واقعہ ہوا ہے کہ جو سن 9 ہجری میں پیش آیا، اور اس موقع پر یہ آیات نازل ہوئی ہیں۔ تو اصل میں تو پیش نظر ہے حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کا تذکرہ، لیکن حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کے تذکرے سے پہلے ایک تو حضرت مریم کی والدہ کا ذکر، ایک حضرت مریم کے خالو حضرت یحییٰ کے والد حضرت زکریا کا ذکر، حضرت یحییٰ کا ذکر۔ یہ قرآن مجید میں جو مکی صورتیں ہیں ان میں سورہ مریم میں بھی یہی ترتیب ہے، اور مدنی صورتوں میں سورہ آل عمران میں بھی یہی ترتیب ہے، اور اللہ تعالیٰ کا جو عام ایک قرآن مجید میں اسلوب کا بیان کا ہے کہ پھر اس کی تمہید جو ہے دور سے باندھی جاتی ہے، حضرت آدم سے بات شروع ہو رہی ہے، ان اللہ اصطفى آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، یقیناً اللہ تعالیٰ نے چن لیا، پسند کر لیا آدم کو اور نوح کو اور ابراہیم کی نسل کو اور عمران کی اولاد کو تمام جہان والوں پر، حضرت آدم، حضرت نوح، حضرت ابراہیم۔ عمران کے بارے میں جان لیجئے کہ تاریخ میں جو بھی یہود کی تاریخ ہے ان میں عمران نام کی دو شخصیتیں ہیں، ایک تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام، ان کے والد کا نام عمران تھا، ایک یہ ہے کہ حضرت مریم کے والد کا نام بھی عمران تھا۔ تو یہاں آل عمران سے مراد یا تو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون، یعنی ان کے والد حضرت عمران کی جو نسل چلی ہے اس کو ہم کہیں گے آل عمران، یا پھر یہ کہ حضرت مریم کے والد کا نام عمران ہے تو حضرت مریم کے والد وہ ہوئے اور وہ والدہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، تو اس اعتبار سے یہ خاندان گویا کہ آل عمران قرار پائے گا۔
اس آیت میں ایک نقطہ جو ہے بہت نوٹ کرنے کے قابل وہ یہ ہے کہ استفاء کہتے ہیں اس چیز کو کہ بہت سی چیزوں میں سے کسی ایک چیز کو منتخب کر لینا. استفاء اور اجتباء کا فرق جو ہے وہ میں جو مطالعہ قرآن حکیم کا منتخب نصاب ہے اس میں سورہ حج کے درس میں بہت وضاحت کے ساتھ بیان کیا کرتا ہوں. یہ دونوں الفاظ وہاں آئے ہیں, استفاء یستفی بھی اور اجتباء یجتبی بھی. اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس, اللہ چن لیتا ہے فرشتوں میں سے بھی اپنے پیغامبر اور انسانوں میں سے بھی. فرشتوں میں سے جبرائیل کو چن لیا, انسانوں میں سے محمد کو چن لیا صلی اللہ علیہ وسلم. اب اللہ کا پیغام پہلے حضرت جبرائیل کو عطا ہوا اللہ کی جناب سے, پھر حضرت جبرائیل نے پہنچا دیا حضرت محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, پھر حضرت محمد نے پہنچا دیا انسانوں کو. تو یہ ہے سلسلہ رسالت جو دو کڑیوں پر مشتمل ہے کہ ایک رسول ملک ہے ایک رسول بشر ہے. اجتماع کہتے ہیں کسی کو منتخب کرنا کسی مقصد کے لیے. انگریزی میں یہ فرق آئے گا, ٹو چوز اینڈ ٹو سلیکٹ. آپ سلیکشن کرتے ہیں کہ ہاکی کا میچ کھیلنا ہے تو کون ہمارے بہترین کھلاڑی ہے, وہ سلیکشن ہو رہا ہے. اس میں یہ نہیں دیکھا جائے گا مجھے کوئی شخص پسند ہے, لیکن نہیں آپ کی پسندیدگی کا کوئی تعلق اس میں نہیں ہے. اس میں تو یہ ہے کہ کون شخص زیادہ ماہر ہے کہ میچ ہمیں کھیلنا ہے اس میں کون شخص جو ہے وہ بہتر گیم جو ہے وہ دکھا سکتا ہے. تو سلیکشن کسی مقصد کے لیے ہوتا ہے, اور چوائس جو ہے وہ کسی کی پرسنل جو ہے اپنی پسند اور ناپسند پر ہوتا ہے. جیسے کہ کوئی گلاب کا ایک پودا ہے اس میں 10 پھول لگے ہوئے, اب کسی کا دستے ہنائی آیا اس نے ایک پھول کو چن لیا. اب اس میں کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے کیوں چن لیا, اس نے پھول کو پسند کیا, کسی اعتبار سے وہ پھول اس کی نگاہ میں کھب گیا ہے لہذا اس نے اس کو چن لیا ہے. لیکن چناؤ میں اس کا ہونا ضروری ہے کہ پہلے بہت سے لوگ موجود ہوں, بہت سی چیزیں ہوں جن میں سے چنا جائے. اس کا مطلب یہ کہ آدم کے لیے بھی جب استفاء کا لفظ آیا ہے تو اس سے پہلے ایک نسل آدم موجود تھی, وہ نسل کے جو جس کو ہم کہتے ہیں یعنی جو ہومو سیپینس کہلاتی اسپیشیز, جس میں سے ایک فرد کو چنا ہے اللہ نے اور پسند کر لیا ہے, وہ اسپیشیز بعد میں ختم ہو گئی. جیسے ڈائنوسارز ختم ہو گئے, تمام کے تمام اتنے بڑے بڑے حیوانات تھے جن کے دیو ہیکل جو ہیں اب بھی, وہ پنجرے جو ہیں ان کے ہڈیاں جو ہیں وہ آپ کے سامنے آ رہی ہیں دنیا میں. ایک وقت میں پوری دنیا میں یہی تھے, انہی کا دور دورہ تھا پوری دنیا میں, آج ان کا وجود تک نہیں ہے. اسی طریقے سے ہومو سیپینس جو ہے یہ جو حیوان انسان تھا پہلے یہ وجود میں آیا ہے, پھر اس حیوان انسان میں سے اللہ نے ایک کو چن لیا, وہ آدم ہے. وہ چناؤ اس کا ہوا ہے کہ ان سب میں سے ایک کو چن لیا, پسند کر لیا, اس میں پھر اپنی روح پھونکی. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. اس کے بعد باقی پوری نسل ہومو سیپینس کی ختم ہو گئی. نمبر دو یہ کہ یہی معاملہ دوبارہ ہوا ہے حضرت آدم علیہ السلام کے تقریباً 2000 برس کے بعد. اب اس وقت جتنی نوع انسانی پھیلی تھی حضرت آدم کی اولاد, ان میں وہ شرک اور بدماشی اس درجے پھیل گئی کہ پھر حضرت نوح علیہ السلام کو اللہ نے مبعوث فرمایا اور وہ 950 برس تک دعوت دیتے رہے, لیکن معدود چند لوگ ایمان لائے. باقی ہے کہ قوم کا خمیر اس درجے بگڑ چکا تھا, پوری قوم جو ہے اس نے انکار کر دیا, تو پھر پوری نوع انسانی اس وقت ہلاک کر دی گئی. حضرت نوح علیہ السلام کے ساتھ ان کے 3 بیٹے تھے کشتی میں, اور شاید ان کے کوئی ملازم وغیرہ بھی ہوں گے لیکن ان کا کوئی ثبوت نہیں ملتا. اور اس کے بعد پوری نسل انسانی صرف حضرت نوح کے 3 بیٹوں سے چلی ہے, حضرت حام, حضرت سام, حضرت یافس. گویا کہ یہ اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے کہ پہلے آدم وہ تھے, ان سے نسل انسانی چلی, اس کے بعد ساری نسل انسانی ختم ہو گئی, صرف نوح کے 3 بیٹے, نوح اور حضرت نوح کے 3 بیٹے رہ گئے. اور پھر اثر نو جو یہ مساط بچھی ہے دنیا میں نو انسانی کی, یہ در حقیقت حضرت نوح کی نسل ہے. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ, یہ قرآن مجید میں آیا ہے کہ ہم نے صرف نوح کی اولاد ہی کو باقی رکھا. باقی اگر کچھ اور لوگ تھے بھی ان کے ساتھ کشتی میں اہل ایمان, تو ان کی نسل نہیں چلی. یہ اللہ تعالیٰ کی اپنی حکمت ہے, اپنا ارادہ ہے, اپنی مشیت ہے, جیسے چاہے وہ کرے. اِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى آدَمَ وَنُوحًا وَآلَ إِبْرَاهِيمَ وَآلَ عِمْرَانَ عَلَى الْعَالَمِينَ. یقیناً اللہ نے پسند کر لیا, چن لیا آدم کو بھی, نوح کو بھی, اور آل ابراہیم اور آل عمران کو تمام جہان والوں پر. ذریتم بعضھا من بعض, یہ ایک دوسرے ہی کی نسل سے ہے. آدم کی نسل سے نوح ہے, نوح کی نسل سے ابراہیم ہے, ابراہیم کی نسل سے عمران ہے. پہلا عمران یعنی حضرت موسیٰ اور ہارون کا باپ اگر تھا تو وہ بھی حضرت ابراہیم کی نسل سے تھا. دوسرا عمران جو ہے تو وہ بھی ظاہر بات ہے حضرت ابراہیم کی نسل سے ہے, اس لیے کہ وہ بنی اسرائیل میں سے تھے. لہذا یہ سب ایک نسل چلی آ رہی ہے. بعضھا من بعض, واللہ سمیع علیم, اللہ سب کو سننے والا اور جاننے والا ہے.
اس قالت امرأت عمران، اب یہ جو عمران کی بیوی تھی، اب یہ عمران ظاہر بات ہے کہ حضرت مریم کے والد، ان کا ذکر ہو رہا ہے، اسی لیے بعض لوگوں نے اس کو ترجیح دی ہے کہ اعلیٰ عمران سے مراد جو ہے یہاں پر وہ عمران ہے، حضرت موسیٰ کے والد عمران نہیں ہے، اگرچہ آراء دونوں موجود ہیں مفسرین کے ہاں اور دونوں کا امکان موجود ہے. اس قالت امرأت عمران، یاد کرو جبکہ کہا تھا عمران کی بیوی نے، حنہ ان کا نام تھا، حضرت حنہ، اور بہت نیک خاتون، خدا رسیدہ، بہت پارسا، بہت نیک. انہوں نے یہ ایک دعا کی، وہ حاملہ تھی، کہا رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا، پروردگار میں تیری خدمت میں پیش کرتی ہوں، نظر کرتی ہوں جو میرے پیٹ میں ہے، اس امید سے کہ اللہ تعالیٰ بیٹا عطا فرمائے گا. تو یہ ان کے ہاں ایک رواج تھا کہ جو ان کا جو ہیکل تھا، یہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو عمارت تعمیر کی تھی، پھر ایک دفعہ گر کر دوبارہ تعمیر ہو چکی تھی حضرت مسیح اور حضرت مریم کے زمانے میں، تو یہ سیکنڈ ٹیمپل تھا، تو اس کی خدمت کے لیے کچھ لوگ اپنی اولاد کو وقف کر دیتے تھے. ان کا کام یہ تھا، نہ وہ شادی وادی کرتے تھے نہ کچھ اور، ان کا کام یہی تھا کہ وہ پوری زندگی جو ہے وہ معبد ہیکل جو ہے اس کی خدمت کریں، اس کی صفائی ہے، اس کو ہر طریقے سے اس کی حفاظت ہے، اسی کے اندر لگے رہیں. تو انہوں نے بھی گویا کہ اللہ کی جناب میں اپنا یہ ہدیہ پیش کیا، رب انی نظر تو لک ما فی بطنی محررا، محرر کا مطلب ہی آزاد کیا ہوا، یعنی اس پر کوئی اور ذمہ داری نہیں ہوگی. والدین یہ توقع رکھتے ہیں کہ اولاد جو ہے بڑھاپے میں ہمارا سہارا بنے گی، ہماری خدمت کرے گی، نہیں، میں اس کو آزاد کرتی ہوں کہ میں اپنا کوئی حق یا ہمارا کوئی اور والدین کا کوئی حق اس پر نہیں ہوگا، وہ ہم تن ہما وقت وقف ہو جائے گا تیرے اس ہیکل اور تیرے اس عبادت گاہ جو ہے اس کی خدمت کے لیے. رب انی نظر تو لکا ما فی بطنی محررا فتقبل منی، تو اسے میری جانب سے قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، یقینا تو سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. فلما وضعتها، پھر جب اس نے اس کو جنا، قالت رب انی وضعتها انسا، اب اس کے امیدوں پر یا ارمانوں پر اوس سی پڑ گئی حنہ کی، اس نے کہا پروردگار یہ تو میں تو ایک بیٹی جنی ہوں، بیٹی میرے یہاں ہو گئی، بیٹا نہیں ہوا ہے. اور اس وقت کا معاملہ یہ تھا کہ لڑکیوں کو قبول نہیں کیا جاتا تھا معبد کی خدمت کے لیے، ظاہر بات ہے کہ صرف وہی لوگ قبول کیے جاتے تھے کہ جو لڑکے ہوں، لڑکیوں کا معاملہ جو ہے اس میں چونکہ 100 اندیشے 100 طرح کے خطرات مزمر ہیں، لہذا ان کی روایت میں یہ نہیں تھا کہ انہیں قبول کیا جائے کہ وہ بھی خادم بن سکے معبد کے. رب انی وضع تو ہاں ان سا، پروردگار یہ تو میرے ہاں تو بیٹی ہو گئی ہے، واللہ عالم بما وضعت، اب یہ ہے جس کو جملہ معترضہ کہتے ہیں، اللہ کو خوب معلوم تھا اس نے کیا جنا ہے. ولیس ذکر و کل انسا، اور نہیں ہے کوئی بیٹا اس بیٹی جیسا. اب اس کے دونوں معنی ہیں، یا تو یہ کہ اس کو ہم قول سمجھیں حضرت حنہ کا، جو کہ عمران کی اہلیہ ہیں، حضرت مریم کی والدہ ہیں، ان کا قول ہے تو لیس ذکر و کل انسا، کہاں وہ بیٹا جو میرے ذہن میں تھا، کہاں یہ بیٹی جو میں نے جلدی ہے، میں نے تو بیٹے کا تصور کرتے ہوئے تو تیرے خدمت میں پیش کیا تھا کہ میں نظر کرتی ہوں اسے تیرے اس معبد اور ہیکل کی خدمت کے لیے، تو کہاں وہ بیٹا جو میرے ذہن میں تھا، کہاں یہ بیٹی کہ جو میں نے جنی ہے. اللہ کا قول یہ ہے تو لیس ذکر و کل انسا، نہیں ہو سکتا کوئی بھی بیٹا اس بیٹی جیسا، یعنی یہ بیٹی جیسی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا کی ہے، اس کا جو مرتبہ اور اس کا جو مقام ہونے والا تھا، تو ان کے ذہن میں جو ایک خادم، صرف یہ کہ اس ہیکل کے خادم ایک بیٹے کی جو کیفیت تھی، تو اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں اس کے مقابلے میں جس مقابلے کی بیٹی اللہ نے اسے عطا کر دی. وہ انی سمیتھا مریم، اور وہ کہہ رہی ہے حضرت حنہ، اور پروردگار میں نے اس کا نام مریم رکھ دیا ہے. وہ انی اعیذھا بک و ذریتھا من الشیطان الرجیم، اور میں اسے بھی اور اس کی اولاد کو بھی تیری پناہ میں دیتی ہوں اس شیطان رجیم سے، مردود سے، کہ اس کے کوئی اثرات ان پر نہ آنے پائیں. ایک حدیث بھی موجود ہے حضرت ابو ہریرہ سے رضی اللہ تعالی عنہ کہ نوع انسانی میں کوئی بچے ایسے نہیں ہیں کہ جن کے پیدائش کے بعد انہیں ایک دفعہ شیطان مس نہ کرے. ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے، اگرچہ وہ فطرت اسلام لے کر آتا ہے، لیکن شیطان بھی اس کو مس کرتا ہے، کچھ نہ کچھ اس کے اثرات بھی اس وقت جو ہے آغاز ہی سے وہ شیطان بھی اپنی جنگ شروع کر دیتا ہے، جو حق و باطل کی جنگ ہے بچے کی پیدائش ہی سے. لیکن دو استثناءات ہیں، ایک حضرت مریم اور ایک حضرت عیسیٰ، مریم کے بیٹے، ان دونوں کو شیطان مس ہی نہیں کر سکا، جیسے کہ انہوں نے کہہ دیا تھا وہ انی اعیذھا بک و ذریتھا من الشیطان الرجیم، پروردگار میں اپنی اس بیٹی کو بھی اور اس کی نسل جو بھی آگے چلے اس کو بھی میں تیری پناہ میں دیتی ہوں کہ وہ شیطان لعین کے حملوں سے محفوظ رہیں. فتقبلها ربها بقبول حسن،
تو قبول فرما لیا اس کو, اس بچی کو, مریم کو, اس کے رب نے بہت عمدہ قبول کرنے کی کیفیت میں. اللہ نے بڑی عمدگی کے ساتھ قبول کیا, بڑی خوبصورت, یعنی اللہ کی جو ہے یہ قبول کرنے کی کیفیت جو ہے بہت ہی حسن, بہت عمدگی کے ساتھ. وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا, اور اسے اگایا. اب دیکھیں یہاں لفظ نبات آ رہا ہے. نبات کہتے ہیں عام طور پہ نباتات, جیسے کہ زمین سے پودا اگ رہا ہے, آج اتنا اونچا ہے پھر اور اونچا ہوا, تو ایسے ہی در حقیقت انسان بھی جب بڑھتا ہے تو اس کا قد جو ہے بڑھتا رہتا ہے. تو انبتہا نباتن حسنن, اس کی پرورش کی, اسے پروان چڑھایا بہت عمدگی کے ساتھ, یعنی ان کے اندر اخلاق کے, سیرت کے, کردار کے, عصمت کے اور عفت کے, یہ تمام جوہر, اور پھر یہ کہ ذہانت, فطانت, سمجھ, یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے بتمام و کمال جو ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے اس جس کو قبول کر لیا تھا اللہ نے, فَتَقَبَّلَهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ, جسے قبول حسن کے ساتھ جو ہے اللہ تعالیٰ نے مشرف کیا تھا, تو اس کے لیے پھر نباتاً حَسَنًا, اس کی پرورش اور اس کو جو پروان چڑھایا وہ بھی بہت عمدگی کے ساتھ. وَكَفَّأَهَا زَكَرِيَّا, اور اسے دے دیا زکریہ کی کفالت میں. اگرچہ اس کے معاملے میں تو باقی تفصیل آتی ہے, کیونکہ اشارہ آگے چل کر قرآن میں بھی ہے, تفصیل تورات میں, انجیل میں ہے, کہ ان کے لیے جب یہ طے ہو گیا کہ ہاں ٹھیک ہے یہ بچی جو ہے حنا کی بیٹی کو ہم قبول کرتے ہیں اس معبد اور ہیکل کے خادموں کی حیثیت سے, حالانکہ ہمارے ہاں رواج نہیں تھا, ہم کسی لڑکی کو نہیں قبول کرتے تھے لیکن اس کو قبول کرتے ہیں. وہ حضرت حنا کا بھی چونکہ کوئی بہت ان کے ہاں ایک پایا ہوگا, مقام ہوگا کہ ان کی نیکی اور ان کی راست بازی کا اور ان کے زہد اور تقویٰ کا, کہ ان کے لیے استثناء کر رہے ہیں, ہم نے قبول کر لیا. اب سوال پیدا ہوا یہ بچی کس کی کفالت میں رہے. اب جتنے بھی بڑے بڑے کاہن وہاں موجود تھے ہر ایک چاہتا تھا کہ میں اس کی کفالت کروں گا, یہ میرے زیر تربیت رہے گی. اس کے بعد انہوں نے باقاعدہ پھر جو ہے قرآن اندازی کی. قرآن اندازی میں پھر حضرت زکریہ کا نام نکل آیا, اور حضرت زکریہ جو ہے ان کے سگے خالو بھی تھے, حنا کی بہن ان کے گھر میں تھی. تو حضرت زکریہ کو اللہ تعالیٰ نے, اللہ فرما رہے ہم نے اسے کفالت میں دے دیا زکریہ کے, یعنی وہ تفصیل یہاں بیان نہیں کی گئی کہ کس طریقے سے ہوا ہے, وہ چونکہ قرآن اندازی کے ذریعے سے ہوا ہے, قرآن کے فیصلہ بہر اللہ تعالیٰ کرتا ہے جس کے نام پر قرآن نکلا. وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا, اب یہ کہ اس لمبی داستان کو مختصر کرتے ہوئے بات ہو رہی ہے. اب گویا کہ حضرت مریم بڑی ہو گئی ہے, سمجھدار ہو گئی ہے, ان میں شعور پیدا ہو چکا ہے, جوان ہے. قُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ, حضرت زکریہ نے ان کے لیے ایک علیحدہ محراب, کہتے ہیں حجرے کو, جیسے کہ بعد آپ نے دیکھا مسجد یہ جو ہے بادشاہی مسجد, اس کے باہر جہاں لائبریری بنی ہوئی, یہ سب حجرے تھے کہ کوئی درویش آئیں یہاں پر رک جائیں, کوئی فقرا آئیں وہ یہاں پر قیام کر لیں, تو یہ سارے اس طرح سے, اس طرح کا حجرہ جو ہے وہ حضرت مریم کے لیے بھی ایک علیحدہ سے تعبیر کر دیا گیا ہیکل کے ساتھ. اور اس حجرے کے اندر جب بھی حضرت زکریہ جاتے تھے, کلما دخل علیہ زکریہ المحراب وجد عندها رزقا, وہ دیکھتے تھے کہ مریم کے پاس تو بہت عمدہ کھانے موجود ہیں اور بے موسم کے پھل موجود ہیں. اس میں رزق کی دو طرح کی گئی ہیں وضاحتیں, ایک تو ایک رزق سے مراد ہے علم, ذہانت, فطانت, حکمت, معرفت کے موتی, یہ ہے معنوی رزق, اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے رزق قرار دیا ہے. ایک یہ کہ واقعتاً جو مادی رزق ہوتا ہے پھل ہے, اور پھل بھی وہ کہ جو موسم ہے ہی نہیں ان کا, وہ پھل موجود ہے وہاں پر, تو دونوں کا امکان موجود ہے. اس لیے کہ یہ ایک معجزے کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ بہترین جو ہے پھل ان کو وہاں پر فراہم کرتے ہو, اور ایک یہ بھی ہے کہ ذہانت, فطانت, علم, معرفت, اس کی چیزیں جو دیکھتے ہوں تو اس سے ان کو حیرت ہوئی. کلما دخل علیہا زکریہ المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لک ھذا, تو انہوں نے کہا بہت ہی تعجب انگیز انداز میں, اے مریم یہ چیزیں تمہیں کہاں سے ملتی ہیں؟ قالت ہوا من عند اللہ, حضرت مریم نے جواب دیا یہ سب اللہ کی طرف سے ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, یقیناً اللہ تعالیٰ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب, جتنی چاہے دولت دے دے, جتنی چاہے ذہانت اور فطانت دے دے, جتنی چاہے نیکی, طبیعت کی نیکی عطا فرما دے, اللہ کی دین ہے. ہنالک دعا زکریہ ربہ, اب اس سے حضرت زکریہ علیہ السلام, یہ بھی نبی ہے, ان کے اندر جو ایک ہوک سی پیدا ہوئی, اس لیے کہ بہت بوڑھے ہو چکے تھے. سورہ مریم میں تو آغاز ہی یہاں سے ہوتا ہے کہ جب کہ حضرت زکریہ نے اپنے رب سے دعا کی تھی کہ پروردگار میں بوڑھا ہو گیا ہوں, میرا سر جو ہے سفید ہو چکا ہے, میری ہڈیاں کمزور ہو چکی ہیں, اور اللہ نے اس وقت تک انہیں کو اولاد نہیں دی تھی, اور مجھے اندیشہ ہے میرے بعد کوئی وارث نہیں ہوگا کہ جو اس دین کی امانت کو اس طریقے سے حفاظت اس کی کر سکے جیسے کہ کرنی چاہیے.
لیکن اس وقت اب ان کے دل میں ہوک سی اٹھی کہ اللہ تعالیٰ اگر اس بچی کے اوپر اتنا مہربان ہے, اس بچی کو اس نے وہ کچھ دیا ہے, یا علم دیا ہے, یا معرفت دی ہے, یا حکمت دی ہے, یا اللہ تعالیٰ جو ہے یہ بے موسم کے پھل اس کو یہاں پہنچا رہا ہے, تو اس کی اگر قدرت جو ہے مجھ پر بھی یہ کچھ مہربانی ہو کر دے اللہ تعالیٰ, تو کیا بعید ہے کہ مجھے بیٹا عطا فرما دے اس بڑھاپے کی عمر میں بھی. ہنالک دعا زکریا ربہ, اسی وقت, اس کو ہنالک کا ترجمہ انگریزی میں ہوگا دیر اینڈ دین, دفعتن ایک دعا جو ہے وہ ان کے قلب کی گہرائیوں سے ابھر کر آئی, اپنے رب کو انہوں نے پکارا, قال رب ہب لی من لدنک ذریۃً طیبہ, پروردگار مجھے بھی خاص اپنے خزانہ فضل سے, خزانہ فیض سے بڑی اچھی نیک صالح اولاد عطا فرما دے. انک سمیع الدعاء, یقیناً تو تمام دعاؤں کا سننے والا ہے. فنادت الملائکۃ وهو قائم یصلی فی المحراب, اب یہ محراب ہے خاص حضرت زکریا کی, اور پکارا انہیں حضرت زکریا کو فرشتوں نے, وهو قائم یصلی فی المحراب, جبکہ وہ نماز میں کھڑے ہوئے تھے اس اپنے محراب میں, اپنی اپنی اپنے حجرے میں. ان اللہ یبشرک بیحیی مصدقاً بکلمۃ من اللہ, اللہ تمہیں بشارت دیتا ہے یحییٰ کی, یعنی ایک بیٹا تمہارے یہاں ہوگا جس کا نام یحییٰ ہوگا, اور وہ تصدیق کرے گا اللہ کے کلمے کی. اللہ کے کلمے سے مراد حضرت مسیح علیہ السلام ہے, اس لیے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے وجود میں آنے میں جو باپ کا حصہ ہے وہ اللہ تعالیٰ کے کلمہ کن نے ادا کیا ہے, جیسے کہ کلمہ کن سے ہر شے عدم سے وجود میں آ جاتی ہے, انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. تو یہ جو انسانی ولادت ہے ظاہر بات ہے کہ اس میں ایک ماں کا حصہ ایک باپ کا حصہ ہے, وہ باپ والا حصہ چونکہ یہاں نہیں تھا لہذا یہاں پر اللہ تعالیٰ کا ایک خاص کلمہ جو ہے وہ اس کی جگہ پر کن, اس نے گویا کہ اس کی جگہ لی ہے. تو گویا کہ حضرت مسیح علیہ السلام خاص طور پر کلمۃ اللہ ہے, اللہ کا کلمہ ہے, تو وہ تصدیق کریں گے اللہ کے کلمے کی. وہ سیدن, اور وہ بڑے سردار ہوں گے, اونچے رتبے والے ہوں گے. وہ حسورن, اور بہت ہی نیک ہوں گے, مجرد رہیں گے, انہیں دنیاوی لذتوں سے, آسائشوں سے اور شہوات سے کوئی سروکار نہیں ہوگا. وہ نبی من الصالحین, اور وہ نبی ہوں گے صالحین میں سے. یہ ہے جو کہ خوشخبری حضرت زکریا کو مل رہی ہے جبکہ وہ نماز پڑھ رہے تھے اپنے محراب میں, اپنے اس حجرے کے اندر. اب دیکھیے یہاں یہ معاملہ سامنے آ رہا ہے کہ اگرچہ خود دعا کی تھی لیکن اس دعا کا ایک خاص وقت تھا کہ حضرت مریم پر جو بھی اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور اللہ کی طرف سے جو بھی انعامات کی بارش ہوئی تھی اس سے طبیعت میں ایک دم جو ہے غیر اختیاری طور پر وہ جوش پیدا ہوا اور دعا کر لی, حالانکہ انتہائی خود بوڑھے ہو چکے تھے, ساری عمر بیوی جو ہے وہ باندھ رہی تھی, کوئی اولاد ہوئی نہیں ساری عمر. اب ان حالات کے اندر دعا کر لینا, دعا تو کر لی لیکن اب جب کہ ان کو مل گئی ہے خوشخبری مل گئی ہے تو طبیعت کے اندر ایک اشکال پیدا ہو رہا ہے, یا یوں کہیے کہ اس پر یقین حاصل کرنے کے لیے اس کی توثیق چاہ رہے ہیں اللہ سے کہ واقعی یہ بات ہو جائے گی. قال رب انا یکون لی غلام, کہا انہوں نے کہ پروردگار میرے کیسے بیٹا ہو جائے گا, وقد بلغنی الکبر, جبکہ مجھ پر تو بڑھاپا مسلط ہو چکا ہے, وامرأتی عاقر, اور میری بیوی جو ہے بانجھ ہے, ساری عمر بانجھ رہی. قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء, تو فرشتوں نے جواب دیا کہ اسی طرح ہوگا, اللہ تعالیٰ کرتا ہے جو چاہتا ہے, اس کو کسی وسائل کی ضرورت نہیں ہے بلکہ اس کے لیے تو کلمہ کن کہہ دینا کافی ہے. قال رب انا یکون لی غلام وقد بلغنی الکبر وامرأتی عاقر, حضرت زکریا نے عرض کیا پروردگار میرے ہاں کیسے بیٹا ہو جائے گا جبکہ مجھ پر بڑھاپا مسلط ہو چکا ہے اور میری بیوی بانجھ ہے, تمام عمر بانجھ رہی ہے. قال کذلک اللہ یفعل ما یشاء, اللہ نے فرمایا یا فرشتوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ایسے ہی ہوگا اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے. قال رب اجعل لی آیہ, انہوں نے اس کے پروردگار میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر دے. قال آیتک الا تکلم الناس ثلاثۃ ایام الا رمزا, فرمایا کہ تمہارے لیے یہ نشانی ہے کہ تم تین دن تک متواتر لوگوں سے گفتگو نہیں کر سکو گے مگر صرف اشاروں کے ساتھ, یعنی قوت گویائی ان کی سلب ہو گئی. اور اس کے بارے میں روایت میں تفصیل یہ آتی ہے تورات کے اندر کہ جب حمل ٹھہرا ہے حضرت حنا کی ہمشیرہ جو ہے, یعنی حضرت زکریا کی اہلیہ اور حضرت یحییٰ کی والدہ کو, تو اسی وقت اچانک ان کی جو وہ گویائی تھی سلب ہو گئی, گفتگو کرنا ممکن نہیں رہا, اور اس کے بعد وہ صرف جیسے کہ گونگے لوگ ہوتے ہیں اشاروں سے کچھ اپنی بات پہنچاتے ہیں, بس تین دن تک متواتر ان کی یہ کیفیت رہی. وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا,
اور اب اللہ کا ذکر کرو زیادہ کثرت کے ساتھ، وسبح بالعشی والابکار، اور تسبیح کرو اپنے رب کی صبح بھی اور شام کو بھی، تسبیح و تحمید کے اندر لگے رہو، اور یہی در حقیقت نشانی ہے۔ اب یہاں اس قصے کو چھوڑ کر اب حضرت مریم کی طرف معاملہ آ رہا ہے۔ تمہید یہ قائم ہو گئی کہ حضرت یحییٰ کی ولادت جو ہے حضرت زکریہ کے ہاں، یہ خود بھی تو کوئی عام جو قاعدے ہیں دنیا میں اس کے مطابق نہیں تھی۔ خرق عادت جس کو کہا جاتا ہے کہ جس میں کہ کوئی جو کامن فزیکل لاز ہیں ان کے خلاف کسی واقعے کا صدور اور ظہور جو ہے، اسی کو ہم موجزہ کہتے ہیں، خرق عادت کہتے ہیں۔ تو حضرت سارا کے ہاں حضرت اسحاق کی اولاد ولادت بھی ایک معجزہ تھی 100 برس کی عمر میں، بلکہ جب حضرت سارا کو اور حضرت ابراہیم کو آ کر فرشتوں نے خوشخبری دی ہے تو فسکت وجہ، انہوں نے تو اپنا ماتھا پیٹ لیا تھا، آلے دو وعدہ عجوز وعدہ باری شیخہ، کیا میں جنوں گی اب اس عمر میں جبکہ میں بوڑھی پھوس ہو چکی ہوں اور یہ میرا شوہر جو ہے ابراہیم یہ بھی بہت بوڑھا ہو چکا ہے، کیسے اولاد ہو جائے گی؟ لیکن اولاد ہو گئی، حضرت سارا کو بھی اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق جیسا بیٹا عطا کر دیا۔ اسی طرح عام قواعد کی روح سے تو یہ بات بھی کوئی سمجھ میں آنے والی نہیں تھی کہ حضرت زکریہ کے ہاں حضرت یحییٰ کی ولادت ہو گئی۔ اس سے ذرا سا ایک قدم آگے بڑھ کر ہے جو تمہارے لیے تم نے اس کو الوہیت کی بنیاد بنا لیا ہے، یہ الوہیت نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا اختیار ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا۔ اب جو معاملہ رخ مڑ رہا ہے حضرت مریم کی طرف، وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ، اور یاد کرو جب کہ کہا فرشتوں نے مریم سے، اے مریم اللہ نے تمہیں پسند کر لیا ہے، چن لیا ہے، اور تمہیں بہت پاک کر لیا ہے، اور تمہیں تمام جہان کی عورتوں پر پسند کیا اور چن لیا ہے۔ یا مریم اقنتی لربک واسجدی، اے مریم اپنے رب کے لیے کھڑے ہو کر بھی عبادت کیا کرو اور سجدہ کر کے بھی عبادت کیا کرو، ورکعی اور رکوع کیا کرو مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ ہو سکتا ہے کہ ہیکل ہی میں کوئی ایسا بندوبست بھی ہو کہ وہ حجاب کے اندر رہتے ہوئے وہ باجماعت بھی شریک ہوتی ہوں، واللہ عالم۔ ذالک من انباء الغیب نوحی الیک، اے نبی یہ غیب کی خبریں ہیں جو ہم آپ کی طرف وحی کر رہے ہیں۔ ما کنت لدیہم یلقون اقلامہ، آپ تو ان کے پاس موجود نہیں تھے جبکہ وہ اپنے پھینک رہے تھے، یہ جو قرآن اندازی ہوتی تھی کہ ہاں کہ اپنے کس کا قلم جو ہے جا کے لگا ہے، واللہ کیا اس کی تفصیلی شکل تھی، ایہم یکفل مریم، جبکہ وہ یہ طے کرنا چاہتے تھے کہ کفیل کون ہوگا، کون سرپرستی کرے گا مریم کی، جبکہ حضرت مریم کو خدام ہیکل جو ہے اس میں قبول کر لیا گیا، تو پھر ان کی کفالت کا مسئلہ جو میں عرض کر چکا ہوں، تو ہر ایک یہ چاہتا تھا کہ میری کفالت میں رہے، لیکن اس کے لیے انہوں نے قرآن اندازی کی۔ تو یہاں کہا جا رہا ہے کہ نبی آپ تو اس وقت موجود نہیں تھے جبکہ وہ لوگ اپنے قلم پھینک رہے تھے، ایہم یکفل مریم، یہ طے کرنے کے لیے کہ ان میں سے کون کفالت کرے گا مریم کی، وما کنت لدیہم اذ یختصمون، اور نہیں تھے آپ اس وقت ان کے ساتھ موجود جبکہ وہ جھگڑ رہے تھے، ہر ایک یہ کہہ رہا تھا کہ میرا حق زیادہ ہے، میں اپنے پاس رکھوں گا۔ اس قالت الملائکہ، تو اب آگے چلیے، اور جبکہ کہا فرشتوں نے یا مریم، اے مریم، ان اللہ یبشرک بکلمۃ من، یبشرک بکلمۃ من، اللہ بشارت دے رہا ہے تمہیں اپنے ایک کلمے کی، اس کلمے کا جی مراد ہے بیٹے کی، اسمہ اس کا نام ہوگا المسیح عیسی ابن مریم، مسیح عیسیٰ ابن مریم، وجیہا فی الدنیا، وہ دنیا میں بھی بہت باعثت ہوگا، والآخرہ اور آخرت میں بھی، ومن المقربین، اور وہ اللہ کے بہت ہی مقرب بندوں میں سے ہوگا، ویکلم الناس فی المہد وکہلا، اور وہ لوگوں سے گفتگو کرے گا ماں کی گود میں بھی اور پوری عمر کو پہنچ کر بھی، ومن الصالحین، اور وہ نیک بندوں میں سے ہوگا۔ اب یہ ہے کہ جو حضرت مسیح کی جو خوشخبری حضرت مریم کو دی گئی ہے، اب اس میں نوٹ کیجئے، پہلی بات وہی کلمہ جس کے لیے آیا تھا کہ حضرت یحییٰ کے بیٹے، جو حضرت یحییٰ جو ہے زکریا کے بیٹے، وہ تصدیق کریں گے اب اللہ کے کلمے کی، وہ کلمہ کون ہے؟ حضرت مسیح ہے، جن کی نبوت کی تصدیق پھر حضرت یحییٰ نے کی ہے۔ کلمۃ من، ہو ان کا نام ہوگا مسیح عیسیٰ ابن مریم، وجیہا فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت دونوں میں صاحب عزت ہوں گے، ومن المقربین، اور اللہ کے بہت مقرب لوگوں میں سے ہوں گے، ویکلم الناس فی المہد وکہلا، وہ ماں کی گود میں ہوتے ہوئے بھی لوگوں سے بات کریں گے۔ یہ سورہ مریم میں ہم تفصیل سے، کیونکہ وہ مکی سورت ہے، اس میں تفصیل سے آ چکا ہے، انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، اس لیے کہ جب حضرت مریم لے کر آئی تھی حضرت مسیح کو، جب بستی میں واپس آئی اور لوگوں نے انگلیاں اٹھائی اور کہا یا مریم یہ تم نے کیا کیا،
لقد جئت شيئا امرا، تم نے تو بہت برا کام کیا ہے. تو اس وقت جو ہے پھر انہوں نے کہا تھا فاشارت الیہ، اچھا خود اسی سے پوچھ لو یہ کون ہے. کالو کیفر نکلے من کان فی المہد صبیا، اور کہا ہم کیسے پوچھ لیں اس سے، کیسے بات کریں اس سے جو بچہ ہے ابھی گود کے اندر ہے، یہ پالنے میں بگوڑے کے اندر ہے، اس سے کیسے بات کریں. اس وقت اللہ تعالیٰ نے موجزانہ طور پر حضرت مسیح کو قوت گویائی عطا کی، اور ان کا قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. یہ ساری گفتگو، جو ساری تقریر حضرت مسیح کی ہے، جو انہوں نے اس وقت ایک انفنٹ کی حیثیت سے، ایک چھوٹے سے بچے کی حیثیت سے کی ہے، وہ سورہ مریم میں آ چکی ہے. یا فرمایا یکلم الناس فی المہد، لیکن اس میں ایک لفظ کا اضافہ کر دیا وکہلا، اور بڑی عمر کو پہنچ کر بھی بات کرے گا. حالانکہ یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ بڑی عمر تو سبھی بات کرتے ہیں، تو یہاں خاص کیا بات ہے؟ یہ در حقیقت اشارہ ہے اس پر کہ وہ کہولت کی عمر بھی عیسیٰ پر آئے گی. حالانکہ عیسیٰ جبکہ اٹھا لیے گئے، یا جو عیسائیوں کا اور یہودیوں کا جو عقیدہ ہے کہ وہ صلیب دے دیے گئے، تو اس وقت ان کی عمر صرف 33 برس تھی، وہ کہولت میں نہیں آئے تھے. 40 برس کی عمر تک بھی عربی زبان کے اعتبار سے وہ شاب ہوتا ہے، جوان. کہولت آتی ہے 50 کے بعد. تو گویا کہ حضرت مسیح علیہ السلام پر کہولت بھی آئے گی جو اب تک نہیں آئی ہے. اس میں گویا کہ اشارہ ہے حضرت مسیح کی آمد ثانی کا، کہ دوبارہ وہ آئیں گے اور اس پختہ عمر کو بھی پہنچیں گے کہ جس عمر میں عام لوگ بھی گفتگو کرتے ہیں، تو حضرت مسیح علیہ السلام بھی اس عمر میں بھی گفتگو کریں گے جیسے کہ انہوں نے بالکل بچپن میں کی تھی، جبکہ وہ ماں کی گود میں تھے یا پنگوڑے اور پالنے میں تھے. قالت رب انا یکون لی ولد، وہی بات انہوں نے کہی، کہا حضرت مریم نے کہ پروردگار میرے یہاں کیسے بیٹا ہو جائے گا، ولم یمسسنی بشر، مجھے تو کسی مرد نے، کسی انسان نے چھوا تک نہیں ہے. اور سورہ مریم میں آتا والا مکو بغیا، میں کوئی بدکار عورت نہیں ہوں، میرے ہاں جو ہے میری شادی نہیں ہوئی ہے، مجھے کسی میرے شوہر نے مجھے چھوا تک نہیں ہے، میرے اولاد کیسے ہو جائے گی؟ قال کذلک اللہ یخلق ما یشاء، وہی جواب انہیں دیا گیا، بالکل اسی طرح ہوگا، اور اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے. اللہ جو ہے وسائل کا محتاج نہیں ہے، ذرائع کا محتاج نہیں ہے، وسائل اور ذرائع اس کے محتاج ہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. وہ تمام قوانین جو ہے اس نے بنائے ہیں، وہ جب چاہے قوانین کو توڑ دے. خرق عادت، اپنے خصوصی اختیار کا اظہار جب چاہے جس شکل میں چاہے کر دے. اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون، وہ تو جب کوئی چیز کا فیصلہ کر لیتا ہے تو بس وہ کہتا ہے کن فیکون، اور وہ ہو جاتی ہے. یہی کلمہ کن ہے جس نے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی ولادت کے ضمن میں جو باپ کا حصہ ہے وہ ادا کیا ہے. وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، اور اللہ سکھائے گا اس کو، یعنی حضرت عیسیٰ کو. ابھی یہ ساری وہی پیشن گوئی چل رہی ہے حضرت مریم ہی سے بات کرتے ہوئے. وَيُعَلِّمُهُ، اور سکھائے گا اس کو کتاب بھی اور حکمت بھی، یعنی تورات اور انجیل. اب یہاں پہ جو تین واو آئے ہیں، کتاب والحکمہ ایک پہلا واو آ گیا، والتورات دوسرا واو آ گیا، والانجیل تیسرا واو آ گیا. پہلا اور تیسرا واو جو ہے یہ واو عطف ہے، اور درمیانی واو جو ہے یہ واو تفسیر ہے. یعنی اللہ سکھائے گا انہیں تورات اور حکمت، یعنی اللہ سکھائے گا کتاب اور حکمت، یعنی تورات اور انجیل. اس لیے کہ تورات صرف کتاب ہے، انجیل صرف حکمت ہے. یہ بہت اہم نقطہ ہے، اس کو نوٹ کر دیجئے. تورات میں قوانین تھے، ڈوز اینڈ ڈونٹس، یہ کرو یہ نہ کرو. حکمت، دانائی، یہ ابھی نوع انسانی جو ہے عہد طفولیت میں تھی، وہ دانائی اور حکمت کی تلقین اسے کی ہی نہیں جا سکتی تھی. بچے کو آپ فلسفہ نہیں پڑھا سکتے، ہاں بچے کو آپ تاریخ کے حقائق بتا سکتے ہیں کہ فلاں سن میں یہ ہوا، فلاں سن میں یہ کیوں ہوا، کیا اس کے وجوہات تھیں، کیا اسباب تھے، کیا اس کے عوامل تھے. یہ چیزیں جو ہے تو فلسفہ تاریخ جو ہے وہ تو بڑے اونچا لیول پر جا کے پڑھایا جائے گا. تو کتاب جو ہے یہ ہے قانون، شریعت، اور حکمت ہے وہ دانائی، انڈر لائنگ وزڈم، اس قانون کے، ان احکام کے پیچھے، حکم کے پیچھے حکمت ہے. اس حکمت کی تعلیم جو ہے وہ بچپن میں نہیں دی جا سکتی، اگرچہ احکام دیے جا سکتے. لہذا نوع انسانی کے عہد طفولیت میں کتاب تورات دی گئی جس میں احکام تھے، دی ٹین کمانڈمنٹس، لفظی اس کے لیے مشہور یہ ہے احکام عشرا، دی ٹین کمانڈمنٹس. لیکن پھر حضرت عیسیٰ کے زمانے تک نوع انسانی اس درجے پختہ ہو چکی تھی کہ اسے حکمت بھی تعلیم بھی دی گئی. تو یعلمہ الکتاب والحکمہ،
اللہ اسے سکھائے گا کتاب یعنی قانون بھی اور حکمت دانائی بھی، یعنی والتورات والانجیل، یعنی تورات بھی اور انجیل بھی. تورات تو پہلے سے موجود ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کی تعلیم اسے دے دے گا اور انجیل اسے عطا فرمائے گا. وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ، اب یہاں یہ نوٹ کرنے کے قابل ہے بات، وہ ہوگا ایک رسول بنی اسرائیل کی طرف. جب یہ دو کنٹمپرریز ہمارے سامنے آتے ہیں حضرت یحییٰ، لیکن ان کے لیے آخری لفظ جو آیا ہے وہ نبیم من الصالحین، وہ صالحین میں سے نبی ہوں گے. ٹھیک، حضرت عیسیٰ کے بارے میں آ رہا رسولن الى بنی اسرائیل، وہ رسول ہوں گے بنی اسرائیل کی طرف. یہ فرق ہے ان دونوں شخصیتوں کے مابین. حضرت یحییٰ نبی ہیں، رسول نہیں ہیں. حضرت عیسیٰ رسول ہیں، لہذا حضرت یحییٰ قتل کر دیے گئے. ایک ڈانسنگ گرل جو ہے اس کی فرمائش کے اوپر بادشاہ نے حکم دے دیا، حضرت یحییٰ کا سر قلم کر کے اور طباق میں رکھ کر پیش کر دیا گیا، ہو گیا. حضرت عیسیٰ کو قتل نہیں کر سکتے تھے، وما قتلوہ یقینا، اس لیے کہ وہ تو اللہ کے رسول تھے، لہذا اللہ نے انہیں زندہ اٹھا لیا. ان کے اوپر کوئی بھی مرحلہ جو ہے وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہ، یہ فرق نوٹ کر لیجئے کہ نبی جو ہے وہ قتل ہو سکتا ہے، رسول ہرگز قتل نہیں ہو سکتا، چاہے اس کی اپنی کتنی ہی خواہش ہو. حضور کی اتنی شدید خواہش تھی کہ میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں، لوجدتو ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل. اب آپ اندازہ کیجئے کتنی شدید خواہش ہے، میری بڑی خواہش ہے کہ میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں، پھر مجھے زندہ کیا جائے، پھر میں قتل ہو جاؤں، پھر مجھے زندہ کیا جائے. لیکن یہ خواہش پوری نہیں ہو سکتی، کیوں؟ کہ اللہ کا قانون جو ہے اس کے خلاف ہے. یہ رسول وہ مغلوب نہیں ہو سکتا، مقتول کیسے ہوگا؟ ہاں نبی قتل ہو سکتا ہے. تو بڑا بنیادی فرق ہے اس میں، اگرچہ اس میں پھر مسائل جو ہیں ہم نے اگرچہ بڑی تفصیل سے ان چیزوں میں بحث کی ہوئی ہے، بہت سے حضرات کے لیے نئی باتیں ہوں گی. یہ نبی اور رسول میں فرق کیا ہے؟ دیکھیے پہلی بات یہ ہے، نبی عام ہے، رسول خاص ہے. یعنی ہر نبی رسول نہیں ہو سکتا، لیکن ہر رسول لازماً نبی ہے. نبی نہیں ہوگا تو رسول نہیں ہو سکتا، لیکن ہر نبی رسول نہیں ہے. ایک بات تو یہ سمجھ لیجئے جو متفق علیہ ہے تمام علماء کے درمیان، کہ نبی عام ہے، رسول خاص ہے. ہر رسول لازماً نبی ہے، ہر نبی لازماً رسول نہیں ہے. اب اس کے جو میں نے واضح کی ہے بات ایک تمثیل کے ذریعے سے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں اس کے اگر ہم مثالیں لیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ ایک ہمارے یہاں کارڈر ہے، سی ایس پی ہے، سی ایس پی کا امتحان پاس کر لیا ہے، اب ان کی ٹریننگ ہو گئی ہے. اب یہ سی ایس پی جو ہے کسی وقت ڈپٹی کمشنر لگا ہوا ہے ساہیوال کا، یہ اس کی اپوائنٹمنٹ ہے. کارڈر اس کا کیا ہے؟ سی ایس پی. ایک سی ایس پی ہے، ایک پی سی ایس ہے، ایک فلاں ہے، ایک فلاں ہے، یہ تو لیولز ہیں نا مختلف. سی ایس پی جو آفیسر ہے وہ کبھی ہو سکتا ہے ڈپٹی کمشنر ساہیوال، کبھی وہ ہو سکتا ہے کہ منسٹری کے اندر سیکرٹری لگا ہوا ہو. تو اس کا کارڈر تو رہے گا وہی سی ایس پی کارڈر ہے، لیکن اس کا اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ایز ڈی سی یا ایز سیکرٹری ہے. اسی طرح نبوت ایک کارڈر ہے، اس میں سے منتخب کر کے پھر جس کو اپوائنٹمنٹ دے دی جائے، جاؤ وہاں اذهب الى فرعون انه طغى، جاؤ فرعون کی طرف، وہ بڑا سرکش ہو گیا ہے، یہ اپوائنٹمنٹ ہو گئی. جاؤ فلاں قوم کی طرف، انہیں خبردار کرو، اب یہ اپوائنٹمنٹ ہو گئی. جب اپوائنٹڈ ہو جاتا ہے کوئی نبی کسی خاص قوم یا کسی خاص علاقے یا کسی خاص شہر کی طرف، اب وہ رسول ہے، وہ اللہ کا نمائندہ ہے. اللہ کا نمائندہ جو بن کر جب وہ آیا ہے قوم کے پاس، اگر قوم اس کے خلاف کوئی اقدام کرے گی تو گویا وہ اللہ کو چیلنج کر رہی ہے. لہذا اللہ تعالیٰ جو ہے قتم اللہ لاغلبن انا ورسولی، اللہ نے طے کیا ہوا کہ میں اور میرے رسول غالب آ کر رہیں گے. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ کے رسولوں کے اوپر کوئی غالب آ سکے. حضرت نوح علیہ السلام نے اسی لیے یہ دعا کی تھی، فریاد کی تھی، انی مغلوب فانتصر، پروردگار میں تو مغلوب ہوا جا رہا ہوں، میری قوم جو ہے یہ کافر جو ہے مجھ پر غالب آتے چلے جا رہے ہیں، میری مدد کر. تو مدد آئی اور پوری قوم کو ہلاک کر دیا گیا اور رسولوں کو بچا لیا گیا. یہی معاملہ حضرت ہود کا ہوا، حضرت صالح کا ہوا، حضرت شعیب کا ہوا، حضرت لوط کا ہوا، سب کا معاملہ رسول بچا لیے جاتے ہیں. تو یہ جو ہے اس میں ان تھوڑے سے الفاظ کے ذریعے سے بھی جو بہت بڑی بڑی حقیقتیں مضمر ہوتی ہیں، یہ در حقیقت ان پر کھلتی ہیں کہ جن کے ذہن میں سوال پیدا ہو جائے. سوال پیدا ہو گیا بھائی نبی اور رسول میں کوئی فرق ہے؟ جیسے ایک بڑی موٹی بات ہے، مسلم اور مومن میں کوئی فرق ہے؟ جہاد اور قتال میں کوئی فرق ہے؟ اب لوگ اکثر و بیشتر ان اصطلاحات کو مترادفات کے طور پر استعمال کرتے ہیں، مومن مسلم، مسلم مومن ایک ہی بات ہے، جہاد قتال، قتال جہاد ایک ہی بات ہے، نبی رسول، رسول نبی ایک ہی بات ہے. قطن نہیں ہے، جب دو اصطلاحات جدا ہیں.
حالانکہ وہ مسلم یہ کسی زبان کے کوئی سے دو لفظ بھی بالکل ہم معنی نہیں ہوتے، کوئی نہ کوئی باریک فرق ہوتا. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا استفاء اور اجتماع فرق ہے بہت بڑا. استفاء میں چوائس ہے، کسی کی پسند اور ناپسند کا معاملہ ہے، اور اجتماع میں کسی کا سلیکشن ہے کسی مقصد کے لیے، وہ طے کیا جائے گا اس مقصد کے لیے کون موضوع ہے. تو زمین و آسمان کا فرق ہو گیا. اسی طرح نبی اور رسول کا معاملہ ہے. باقی تفصیلات میں زیادہ جانے کا یہ موقع نہیں ہے. نوٹ کر لیجئے کہ حضرت یحییٰ کے لیے جتنے الفاظ آئے ان میں ٹاپ موسٹ رسول نبی من الصالحین، اور حضرت عیسیٰ کے لیے رسولا الى بنی اسرائیل. اب یہاں پہ حضرت مسیح علیہ السلام کی ولادت کا واقعہ، پھر ان کے جوان کیسے ہوئے، پھر کس کن مراحل سے وہ گزرے ہیں، ان سب کو چھوڑ کر اب حضرت مسیح کی دعوت شروع ہوئی ہے. یہ تقریباً 30 برس کی عمر میں انہوں نے، جسے یہ منسٹری کہتے ہیں، ہی اسٹارٹڈ منسٹری ایٹ دی ایج آف 30، یعنی انہوں نے دعوت و تبلیغ کا کام جو شروع کیا ہے وہ 30 برس کی عمر میں شروع کیا ہے. انی قد جئتکم بآیت من ربکم، حضرت مسیح نے یہ کہا اپنی قوم سے بنی اسرائیل سے کہ میں آیا ہوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک نشانی لے کر. یہ ایک نہیں کئی نشانیاں، وہ کیا کیا نشانیاں ہیں؟ نمبر ایک، انی اخلق لکم من الطین کہیت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ، کہ میں تمہارے سامنے، لکم سے مراد ہے تمہارے سامنے، میں بناؤں گا گارے سے ایک پرندے کی شکل، پھر اس میں پھونک ماروں گا اور وہ اڑتا ہوا پرندہ بن جائے گا. یہ ہے تخلیق حیات، اللہ کا خاص عمل ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم معجزہ بھی حضرت مسیح علیہ السلام کو عطا کیا ہے. جو حسی معجزات ہوتے ہیں، وہ معجزہ جو آنکھ سے دیکھا جا سکے، اس میں ٹاپ کے معجزات ہوئے جو حضرت مسیح کو دیے گئے. اس سے اونچا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. احیاء موتا اور خلق حیات، زندہ کر دینا مردوں کو، قم باذن اللہ، قبر میں آپ نے سامنے کھڑے ہو کر پکارا ہے لازرس کم آؤٹ، اور لازرس باہر آ گیا ہے. وہ دفن کیا جا چکا تھا کئی دن پہلے، وہ نکل کے باہر آ گیا. تو یہ ہوا ہے. اس حوالے سے جو ٹاپ کے ہو سکتے ہیں معجزے وہ دیے گئے. انی اخلق لکم من الطین کہت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ وابرئ الاکمہ والابرحا، اور میں درست کر دیتا ہوں مادرزاد اندھے کو بھی، کوڑی کو بھی. ہاتھ پھیرتے تھے اور وہ مادرزاد اندھا، کبھی اس نے دیکھا ہی نہیں، کوئی روشنی کی کوئی ایک کرن کبھی نہیں دیکھی. ایک تو وہ اندھے ہوتے ہیں جیسے پہلے جن کو بینائی تھی، اور پھر کسی عارضے سے، کوئی فرض کیجئے کہ اس کا کوئی بڑا ناخونہ پڑ گیا ہے اس پہ کارنیا پر، اس کی وجہ سے بینائی ختم ہو گئی ہے، اور یہ کہ آپ آپریشن کے ذریعے سے بھی کارنیا کو اگر وہاں سے ہٹا دیں بدل دیں بینائی آ جائے گی. یہی آپریشن ہوتا ہے ٹرانسپلانٹ آف کارنیا کا. لیکن یہ کہ وہ تو مادر صاحب جو تھا اس کے بھی آگ پھیرا ہے اور اس کی آنکھیں دیکھنے والی ہو گئی. اور کوہی وہ برس کے جو لا علاج اور انتہائی، یوں سمجھیے کہ تکلیف دے اور قابل نفرت، جس کے قریب جو ہے کوئی جانا پسند نہیں کرتا تھا، ہاتھ پھیرتے تھے اور وہ صحیح ہو جاتا تھا. وہ ہی موت باذن اللہ، اور میں مردوں کو زندہ کر دیتا ہوں اللہ کے حکم سے. وَأُنَبِّئُكُم بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ، اور میں تو تمہیں بتا دیتا ہوں کیا تم کھا کر آئے ہو اور کیا تم اپنے گھر میں چھوڑ کر آئے ہو، بچا کر آئے ہو، اپنے فریج میں کیا کچھ رکھا ہوا ہے تم نے، یہ میرے علم میں ہے، میں تمہیں بتا دیتا ہوں. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لَكُمْ، یہ سب چیزیں ایک نشانی ہے تمہارے لیے کہ تم پہچان لو کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ کی طرف سے فرستادہ ہوں، تمہارے لیے آخری موقع بن کر آیا ہوں کہ اب بھی درست ہو جاؤ. اس لیے کہ بنی اسرائیل بہت زبردست زوال سے دو چار ہو چکے تھے. ان کا زوال یہ تھا کہ جہاں تک تو مذہب کے قانونی چیزیں ہیں ان پر تو بڑی مضبوطی کے ساتھ جمے ہوئے تھے، بلکہ اس کی تو بال کی کھال اتارتے تھے. لیکن جو دین کی اصل روح ہے، خشیت اللہ، اللہ کا تقویٰ، اللہ کا خوف، خلق خدا کے لیے رحم دلی، مودت کا ہونا، شفقت کا ہونا، ہمدردی کا، یہ چیزیں بالکل ختم ہو چکی تھی. ایک بالکل بے جان ڈھانچہ جو ہے وہ دین کا بن کر رہ گیا تھا ان کے ہاں. حالانکہ بڑے بڑے منصب تھے ان کے ہاں، بڑے بڑے علماء تھے، ان کی ایک مذہبی عدالت تھی، بہت بڑی عدالت. اس مذہبی عدالت ہی نے حضرت مسیح کو مرتد قرار دے کر واجب القتل قرار دیا تھا اور سولی کا فیصلہ کیا تھا. حالانکہ رومن گورنر جو تھا پائلٹ پونٹس، اس نے کہا تھا اس نے ہمارا تو کوئی جرم نہیں کیا ہے، ہم تو اسے سزا نہیں دے سکتے، لیکن اگر تمہارا فیصلہ ہے تم باز نہیں آتے. تو اس نے باقاعدہ ایک تشت کے اندر پانی منگایا اور اپنے ہاتھ دھوئے، آئی واش مائی ہینڈز آف دی بلڈ آف جیزس، میں اس مسیح کے ہاتھ جو خون تم کروا رہے ہو میرے ہاتھوں. اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ وہاں پر حکومت اصل میں جو تھی وہ رومیوں کی تھی، لیکن ایک آٹونومی انہوں نے دے رکھی تھی یہودیوں کو،
اور ان کا جو بھی ان کا مذہبی ایک نظام تھا، ان کا جو کائفاس تھا جو سب سے بڑا ان کا پریسٹ تھا، چیف پریسٹ، اور اس کی ایک عدالت تھی، اس نے فیصلہ دے دیا. وہ خود پھانسی نہیں دے سکتے تھے، لیکن ان کے فیصلے پر جو اس کی ایگزیکیوشن ہونی تھی وہ گورنر کے ذریعے سے، پائلٹس پالٹس کے ذریعے سے. اس نے آخر میں بھی کہہ دیا کہ کوئی اس پر جرم ثابت نہیں ہوا ہے اور میں اپنے ہاتھ دھو دیتا ہوں، مجھ پر ذمہ داری نہیں ہوگی. البتہ اب آ کر اس صدی میں پوپ نے یہ ساری جو خون تھا حضرت مسیح کا، ان کے اپنے عقیدے کے مطابق تھے سوری جو دیے گئے ہیں، جو یہودیوں نے سوری دی تھی، اب یہودیوں کو بری کر دیا ہے پوپ نے. یہودی نہیں ہے ملزم اس کے اور مجرم، بلکہ یہ رومن امپائر نے کیا تھا. پوری تاریخ 2000 برس کی جو ہے وہ جو ان کے ہاں چلی آ رہی تھی، اس کو انہوں نے تبدیل کیا، اس لیے کہ اب وہ جو ہے جادو، وہ جو سر چڑھ کر بولے، یہودی ان کے سروں پر مسلط ہو چکا ہے، اس درجے مسلط ہو چکا ہے کہ انہیں اپنی پوری تاریخ بدلنی پڑ رہی ہے ان کے لیے، ان کی پیمپرنگ کے لیے اور ان کو خوش کرنے کے لیے. ورنہ یہ ہے کہ اب بھی موجود ہے، آپ کو مل جائے گا بائبل میں اب بھی سب کچھ لکھا ہوا موجود ہے کہ کائفاس تھا کہ جس نے یہ فیصلہ کیا، جس نے اپنے کپڑے پھاڑے کہ مسیح نے جو ہے وہ کفر بکا ہے اور یہ مرتد ہے، یہ واجب القتل ہے، اور اس کا فتویٰ دے کر بھیجا ہے کہ آپ جاؤ پائلٹس پونٹس کے پاس کہ اس کو سوری چڑھا دو. اور اس نے آخری وقت میں بھی کہا ہے کہ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں پہنچا ہے، لیکن یہ کہ بہرحال تمہارا معاملہ ہے اور تمہیں سیزر نے یا جو بھی رومن امپرر تھا اختیار دے رکھا ہے کہ مذہبی معاملات میں تمہیں جو ہے آٹونومی حاصل ہے، تمہارے فیصلے جو ہے ایگزیکیوٹ ہم کریں گے. تو لہذا پھر سولی ان کے کہنے کے مطابق دی گئی. حقیقت میں حضرت مسیح کو ان سے پہلے اٹھا لیا گیا، اور جو بات کہی ہے برنباس کی انجیل میں آئی ہے کہ حضرت مسیح کے جس حواری نے، جو یوڈاس اسکریوٹ جس کا نام تھا، یوڈاس اسکریوٹ، اس نے گرفتار کروایا تھا حضرت مسیح کو. حضرت مسیح جو ہے ایک جگہ پر روپوش تھے ایک باغ کے اندر، اس نے مخبری کی، گرفتار کرایا. تو برنباس یہ کہتے ہیں کہ اس کی شکل بدل دی گئی، حضرت مسیح کی صورت بنا دی گئی اس کی. حضرت مسیح کو تو فرشتے اٹھا کر آسمان پر لے گئے، 4 فرشتے اترے اور حضرت مسیح کو اٹھا کر لے گئے، اور یوڈاس کی شکل بنا دی گئی حضرت مسیح کی. تو جب وہ فوجی اندر آئے ہیں پکڑنے کے لیے، تو جو بقیہ جو حواری تھے انہوں نے اس یوڈاس کو مخاطب کر کے کہا، اے ہمارے استاد. لوگوں نے سمجھا بس یہی مسیح ہے، پکڑ لیا، اور وہ ہے جو سولی دیا گیا ہے. یہ ہے کہ جو ایونجلیم برنابے، جو گاسپل آف دی لارڈ اکارڈنگ ٹو سینٹ برنباس، برنباس کی جو انجیل ہے اس میں یہ تفصیل ہے. قرآن میں کہیں نہیں ہے، حدیث میں کہیں نہیں ہے، اور ہماری تفسیروں میں کہیں نہیں ہے، کسی تفسیر میں نہیں ہے. اس لیے کہ یہ برنباس کی انجیل جو ہے دنیا میں تھی ہی نہیں، یہ تو ابھی کچھ عرصہ ہوا ہے کہ ویٹیکن کی لائبریری سے دستیاب ہوئی ہے، خود روم یعنی ان کی اپنی جو ہے روما کی، اور وہاں سے پھر اس کو چھاپا گیا ہے اور بڑی مشکل سے نکالا گیا ہے، تو اب آج دنیا میں یہ عام ہے. بہرحال ان نفیزہ نے کل آیا تلکم ان کتب مومنین، یہ تمہارے لیے نشانی ہے، مانو کہ میں اللہ کا رسول ہوں، مجھے تسلیم کرو، میری پیروی کرو. وہ مصدق لما بین یدی من التوراۃ، اور دیکھو میں تصدیق کرتے ہوئے آیا ہوں اس کی جو میرے سامنے موجود ہے تورات میں سے. ولیکم باب الزی حرم علیکم، اور تاکہ میں حلال قرار دے دوں تمہارے لیے بہت سی ایسی چیزیں جو خامخواہ حرام کر دی گئی ہیں. یعنی سبت کا حکم جو تھا ان کا کہ سبت میں کوئی دنیاوی کاروبار نہیں ہو سکتا، اب اس کو اتنی سختی تھی کہ کسی مریض کے دعا بھی نہیں دی جا سکتی شفا کی، یہ بھی دنیا کا کام ہو گیا، سبت میں یہ بھی نہیں ہوگا. انتہا درجے میں، جیسا کہ میں نے عرض کیا نا کہ جب وہ قانون ہی قانون رہ جائے تو پھر قانون کی تو وہ موشگافیاں ہوتی ہیں کہ انسان حیران ہو کر رہ جائے. اب ایک قانون ہے ہماری ایک فقہ میں ہے، فقہ حنفی میں ہے، کہ آپ اگر امام کے ساتھ نماز آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ سورہ فاتحہ نہیں پڑھ سکتے، امام جو پڑھ رہا ہے وہی آپ کی طرف سے قرات ہے. بات سمجھ میں آ جاتی ہے ایک اعتبار سے، چلیے ہمارے نمائندے کی حیثیت سے، ہمارا امام جو ہے وہ وفد کے نمائندے کی حیثیت سے اللہ کے سامنے عرض کر رہا ہے، تو گویا کہ ہماری طرف سے بھی عرض ہو گیا. لیکن اب مسئلہ آتا ہے کہ فرض کیجیے کسی کی 2 رکعتیں رہ گئی تھی، اب وہ نماز ختم ہو چکی ہے، اب وہ پڑھ رہا ہے 2 رکعتیں جو رہ گئی اس کی، ان میں بھی پڑھے کہ نہ پڑھے؟ اب یہاں تک بات چلی گئی، نہیں اس میں بھی نہیں پڑھنی، وہ اتنی دیر کھڑے رہنا جتنی دیر میں کہ سورہ فاتحہ پڑھی جا سکے. اب کیسے پتا چلے گا یہ؟ لیکن قانون قانون ہے، فتویٰ یہی، بس کھڑے اتنی دیر رہو جتنے دیر میں سورہ فاتحہ پڑھی جا سکے، پڑھنی نہیں ہے. یہ ہوتا ہے تشدد قانون کے معاملے کے اندر، جب آ کر ایک بات حد سے گزرتی ہے اور قانون ہی پر سارا زور ہو جاتا ہے تو اس طرح یہ بات ہو جاتی ہے. تو والے وحیل علیکم بعد الذی حرم علیکم، ان قانونی موشگافیوں کے نتیجے میں بعض چیزیں جو تم پر حرام کر دی گئی ہیں میں ان کے حلال کرنے کا کے لیے بھیجا گیا ہوں.
وجئتکم بآیۃ من ربکم، اور میں تمہارے پاس آیا ہوں اپنے تمہارے رب کی طرف سے آیت لے کر، نشانی لے کر، فتق اللہ واتیعون، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. رسول کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی ذاتی اطاعت کا مطالبہ کرتا ہے، نبی نہیں کرتا، نبی ذاتی اطاعت کا مطالبہ نہیں کرتا، نبی صرف اللہ کو ماننے، اللہ کی عبادت کرنے کی اس کی تلقین کرے گا، اپنے حکم کی اطاعت کا حکم نہیں دے گا. لیکن رسول وہ کہے گا اللہ کی بندگی کرو، الحمد اللہ واتیعون، اور میری اطاعت کرو. رسول کا معاملہ جو ہے نبی اور رسول کے فرق میں، اس کو بھی نوٹ کر دیجیے. ان اللہ ربی و ربکم، اور جان لو کہ اللہ ہی میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے. فاعبدوہ، بس اسی کی عبادت کرو، پرستش اسی کی ہوگی. ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے. فلما احس عیسیٰ منہم الکفر، جب عیسیٰ نے محسوس کیا ان کی طرف سے کفر کو کہ یہ تو اب اڑ گئے ہیں، یہ ٹلنے والے نہیں ہیں، یہ اب اپنے موقف سے ہٹنے والے نہیں ہیں، یہ میری بات نہیں مانیں گے. قال من انصاری اللہ، تو اب انہوں نے ایک ندا بلند کی، کون ہے میرے مددگار اللہ کی طرف. یعنی قوم بحثیت مجموعی مجھے ماننے کو تیار نہیں ہے، اب کون ہے وہ انڈیویجولز کہ جو مجھے مان لے اور میرا ساتھ دے. اور یہ وہی بات ہے کہ جو سورہ صف میں بھی آئی ہے، اس کے آخر میں آئی ہے، من انصاری اللہ، قال الحواریون نحن انصار اللہ، انہوں نے جواب میں کہا کہ ہم اللہ کے بندے ہیں. پھر یہ سورہ حدید میں آئی ہے تاکہ اللہ دیکھ لے، وَلَيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَنصُرُهُ وَرُسُلَهُ بِالْغَيْبِ، اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون ہے اس کے وہ وفادار بندے جو اس کی اور اس کے رسولوں کی غیب کے باوجود مدد کرتے ہیں. تو اللہ کی مدد بھی ہے اس لیے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کی بندگی کی دعوت دے رہے ہیں. اگر آپ ان کا ساتھ دیں گے تو یہ اللہ کی مدد ہو گئی، اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے اس میدان میں آ گئے ہیں، تو اللہ کی مدد ہے. اور چونکہ رسول اس کام کے اوپر فائز ہوا ہے، رسول کو تو اس کے لیے گویا کہ وہ معمور کیا گیا ہے، لہذا مدد رسول کی بھی ہو گئی. تو یہاں حضرت عیسیٰ نے نعرہ لگایا، ندا بلند کی، من انصار اللہ، قال الحواریون نحن انصار اللہ، حواریین نے کہا ہم ہیں اللہ کے مددگار. یہ حواری کے لفظ کے بارے میں بھی جان لیجئے، اصل میں کہتے یہ ہیں کہ حضرت مسیح کو سب سے پہلے جن دو اشخاص نے مانا اور ان کی شاگردی اختیار کی وہ دھوبی تھے، اور یہ لفظ ان کے ہاں دھوبی کے لیے جو ہے مستعمل تھا، کپڑے کو صاف کرنا، سفید ہو جائے. عام طور پر کپڑے سفید پہنے جاتے تھے، جب میلے ہو گئے ہیں تو اس کے میل کچیل ہے، تو دھوبی جو ہے ان کو صاف کر کے پھر وہ سفیدی جو ہے اس کی وہ چمک جاتی ہے. تو اسی سے درز حور جس سے بنا ہے، حواری بھی اسی سے. تو جیسے قال الحواریون، اب ان کے لیے یہ ایک نام پڑ گیا، باقی جو لوگ بھی بعد میں آئے، مچھلیاں پکڑنے والے بھی آئے اور کام کرنے والے بھی آئے، لیکن یہ کہ ابتدا جو ہوئی اس کی تو وہ دو دھوبیوں سے ہوئی تھی، لہذا یہ حواریین ان کے لیے گویا کہ ایک علم کے طور پر، علامت کے طور پر یہی لفظ اختیار کر لیا گیا. قال الحواریون نحن انصار اللہ، آمنا باللہ، نمبر ایک تو یہ کہ ہم اللہ پر ایمان لائے، وشہد بأننا مسلمون، اور آپ گواہی دیجئے کہ ہم اللہ کے فرما بردار ہیں، ہم نے اطاعت قبول کر لی ہے، ہم نے اپنے آپ کو اللہ کی چوکٹ پر لا گرایا ہے. ربنا آمنا بما انزلت، اے پروردگار ہم ایمان لائے اس پر جو تو نے نازل فرمائی. حضرت مسیح پر انجیل نازل ہوئی، اب اس پر ایمان لائے. واتبعنا الرسول، اور اے اللہ ہم پیروی کر رہے ہیں تیرے رسول کی، جسے تو نے رسول بنا کر بھیجا ہے عیسیٰ ابن مریم کو، ہم نے اس کی اتباع ہم نے قبول کیا. پچھلے درس میں یہ فرق آ چکا تھا اطاعت اور اتباع کا، یہ اتباع ہے در حقیقت حواریین نے جو حضرت عیسیٰ کا کیا ہے، کہ پھر انہوں نے اپنی زندگی تج دی ہے صرف ایک کام، دعوت اس دین کی، کوئی اور دنیاوی کاروبار، کوئی اور پروفیشن، کچھ نہیں، قطعاً نہیں. وہ اتباع جو میں نے پچھلی مرتبہ آپ سے عرض کیا تھا کہ اطاعت اور اتباع میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اطاعت تو وہ شے ہے کہ جو اسلام کا لازمی تقاضا ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اور اگر تم اس سے تولیتم، روگردانی کرو گے، فإن اللہ لا يحب الكافرین، اللہ ایسے کافروں کو پسند نہیں کرتا. اطاعت سے سرتابی کے معنی تو کفر ہے، اتباع یہ ہے کہ نہ صرف اس چیز کو مانو جس کا حکم دیا جا رہا ہو، بلکہ ان چیزوں میں بھی نقش قدم کی پیروی کرو کہ جو کر رہے ہیں، اگر کہ انہوں نے حکم نہیں دیا اس کا، انہوں نے کسی کو حکم نہیں دیا کہ تم اپنا کاروبار دنیا بھی بالکل چھوڑ دو، لگ جاؤ صرف اسی کام میں جیسے میں لگا ہوا ہوں، نہیں. لیکن جن لوگوں نے اپنی آزاد مرضی سے کیا، کیا کہنے ان کے، چاہے وہ اصحاب صفہ تھے، فقرائے صحابہ تھے، یا بعد میں صوفیاء کرام تھے، انہوں نے کوئی کاروبار، کوئی دنیاوی، کوئی مصروفیت، کوئی مشغولیت نہیں رکھی،
بلکہ اپنے آپ کو گویا کہ وقف کر دیا دین کے لیے. تو یہ ہے اتباع. واتبع الرسول, ہم نے تیرے رسول کیا ہے پروردگار, ہم نے اتباع جو ہے قبول کیا. اور واقعہ یہ کہ انہوں نے ثابت کیا ہے. پھر جس طریقے سے انہوں نے سختیاں جھیلی ہیں, مصیبتیں آئی ہیں, یہودیوں نے انہیں پرسیکیوٹ کیا, رومنز نے انہیں پرسیکیوٹ کیا, دوہری دوہری آزمائشیں آئی ہیں حواریین مسیح پر. اس لیے کہ چند لوگ تھے, حضرت مسیح کے بارے میں 12 حواری تھے, جن میں سے ایک جو ہے اس نے تو غداری بھی کی, اور اس کے بعد ان کا کہنا یہ کہ اس نے خودکشی کرنی تھی بعد میں, اور برنباس کا کہنا یہ کہ وہی ہے جو سولی چڑھا ہے حضرت مسیح کی جگہ پر, اس کی شکل بدل دی گئی تھی, حضرت مسیح کے مسیح مشابہ بنا دی گئی تھی. باقی کہتے ہیں کہ 72 آدمی اور بھی تھے کہ جنہوں نے کسی درجے میں انہیں مانا ہے, کل اتنی تعداد تھی. تو یہودی جو ہے انہوں نے بھی شدید پرسیکیوشن کا معاملہ کیا ہے عیسائیوں کے ساتھ, حضرت مسیح کے پیروؤں کے ساتھ, اور رومنز نے بھی کیا. یہ تو بہت عرصے کے بعد, سن 300 میں, 300 برس بعد ہوا ہے یہ معاملہ, 300 برس بعد, کہ جب کانسٹنٹائن جو امپرر تھا رومی, اس نے جب مسیحت قبول کر لی, اب معاملہ بدل گیا. اب عیسائیوں کو وہ طاقت ہو گئی کہ انہوں نے پھر یہودیوں سے جو ہے اپنے پورے حساب کتاب کے ساتھ بدلے چکائے. پھر جو پرسیکیوشن یہود کی ہوئی ہے یورپ کے اندر, اس کا آپ واقعہ ہی ہے کہ ان کے ساتھ جو سختیاں کی گئی, انہیں جس طریقے سے کہ ان سے نفرت کی جاتی تھی, گھیٹوز میں انہیں رکھا جاتا تھا, شہر میں آنے کی انہیں اجازت نہیں ہوتی تھی, ان سے نفرت شدید ہوتی تھی, وہ بالکل اچھوت بنا کر رکھ دیے گئے تھے, یہ سب ہوا. اس کے بعد انہوں نے بڑی محنت کی ہے, بڑی چالیں چلی ہے, عیسائیت کو تفریق کیا ہے اس کی, رومن کیتھولک اور پروٹیسٹنٹس کے اندر بانٹا ہے, اور پھر پروٹیسٹنٹس کی جو ہے وہ اس نے سرپرستی حاصل کی ہے, پھر انہی کے ذریعے سے سود کی اجازت حاصل کی ہے, پھر بینکنگ کا نظام وہاں وضع کیا ہے, پھر یہ کہ دولت کے انبار اپنے پاس جمع کیے ہیں, تمام یورپ کی جو حکومتیں تھیں وہ ان کی مقروض ہوتی تھیں, سازشیں کر کے انہیں آپس میں لڑاتے تھے, اور پھر دونوں طرف جو ہے وہ قرض دیتے تھے, اس لیے کہ جنگ میں ضرورت ہوتی ہے اسلحہ کے لیے اور رسد کے لیے قرض کی. اور اس طریقے سے تمام جو یورپین پاورز تھیں وہ سب کی سب یہودیوں کی جو ہے مقروض بن کر, جس کو کہ علامہ اقبال اس صدی کے آغاز میں دیکھ آئے تھے کہ فرنگ کی رگے جاں پنجے یہود میں, اس کے لیے انہوں نے کئی 100 برس بڑی کوشش کی ہے, یوں سمجھیے. اور اس کے بعد جو پچھلے 100 برس ہیں تقریباً, 1897 سے شروع ہو کر جو معاملہ ہوا تھا, جس میں کہ ایلڈرز آف دی زوائن جمع ہوئے ہیں اور انہوں نے اپنا ایک نقشہ بنایا, نقشہ کار 20 برس کے اندر انہوں نے برطانیہ کے ذریعے سے, بالفور ڈیکلریشن کے ذریعے سے فلسطین میں اپنے داخل ہونے اور وہاں جائیداد خریدنے کا حق حاصل کر لیا, اور اس کے 21 برس بعد جو ہے اسرائیل وجود میں آ گیا, اس کے 20 برس بعد, 19 برس بعد وہ 6 روزہ جنگ کے اندر انہوں نے کتنے بڑے علاقے جو ہے, سارا ویسٹ بینک تو اسی وقت انہوں نے لیا تھا, یروشلم پر قبضہ اس وقت ان کا ہوا تھا. تو یہ ایک بڑی لمبی داستان ہے. ربنا آمنا بما انزلت واتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاہدین, تو اے پروردگار ہمارا نام درج کر لے ان میں کہ جو گواہ ہیں تیرے اور تیرے رسولوں کے گواہ. ومکروا ومکر اللہ, انہوں نے بھی اپنی سی چالیں چلی اور اللہ نے بھی چال چلی. اب اس میں تفصیل نہیں ہے کیا چالیں انہوں نے چلی, کیا اللہ نے چلی. انہوں نے جو چال چلی حضرت مسیح کو مرتد قرار دے کر, اور پھر ان کو واجب القتل قرار دیا گیا, اور پھر جب طے کر دیا گیا کہ انہیں سولی دی جائے, اور پھر حوالے کر دیا رومن امپائر کے اور گورنر پائلٹس پونٹس کے, یہ ان کی اپنی چالیں تھیں, اللہ کی اپنی چال تھی کہ اس سے پہلے کہ حضرت مسیح کو گردن پہنچے, گرفتاری سے پہلے ہی حضرت مسیح کو اللہ تعالیٰ نے آسمان پر اٹھا لیا, اور اس شخص کی شکل, اگر یہ بات صحیح ہے, میں یقین کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتا, لیکن گمان غالب میرا بھی یہی ہے کہ اسی سے وہ چیز پوری فٹ ہو جاتی ہے, بات پوری واضح ہو جاتی ہے کہ اس شخص کی شکل بدل دی گئی اور وہ سولی پر چڑھا ہے. اسی لیے آخر میں وہ چلاتا ہوا گیا دنیا سے, اہلی اہلی لما سبقتنی وغیرہ, جو الفاظ آئے ہیں حضرت مسیح کے کردار کے تو مطابق ہی نہیں ہے. وہ تو یہ چیخنا کہاں حضرت مسیح کا, وہ پہلے دکھاتے ہیں کہ بڑی استقامت اور بڑا وہ, لیکن یہ کہ پھانسی کے وقت پر جو ہے اس پر وہ چیخیں چلائیں روئے. یہ معاملہ تو ہو سکتا ہے تو کسی جھوٹے شخص کا ہو سکتا ہے, کسی سچے آدمی کا تو کردار ہی نہیں ہے کہ جو عین جو کروسیفیکیشن کے وقت جو نقشہ پیش کیا جاتا ہے حضرت مسیح کا. بہرحال وہ مکروا ومکر اللہ, انہوں نے چالیں چلی اور اللہ نے اپنی چال چلی. واللہ خیر الماکرین, اور اللہ تعالیٰ بہترین چال چلنے والا ہے. اس قال اللہ یا عیسیٰ, اب یہ اس کا ڈراپ سین ہے, یاد کرو جب کہ کہا اللہ نے اے عیسیٰ, انی متوفیک ورافعک الیہ ومطہرک من الذین کفروا وجاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ. جب انہوں نے حضرت عیسیٰ سے کہا اللہ نے اے عیسیٰ, انی متوفی کا, میں تمہیں قبض کر لوں گا, یہ ہے وہ لفظ کہ جس کے اوپر
یا جو ہمارے قادیانی ہیں انہوں نے ڈیرا لگایا ہے، نا سمجھ یا یوں سمجھیے کہ پڑھے لکھے ان پڑھ جنہوں نے باقی تو انگریزی علوم حاصل کیے ہیں یا انگریز زبان پڑھی عربی سے واقف نہیں ہے، تو اس کی ناواقفیت سے فائدہ اٹھاتے ہیں کہ وفات کے معنی یہ موت دے دینا، انی متوفی کا میں تمہیں موت دے دوں گا وفات دے دوں گا، نہیں یہ معنی نہیں ہے۔ میں نے جیسا کہ کئی مرتبہ عرض کیا ہے، یہ لفظ جو آتا ہے عربی زبان میں یہ ثلاثی مجرد میں وفا یفی، اوفا یوفی باب افعال میں، وفا یوفی باب تفعیل میں، اور پھر توفا یتوفا باب تفاعل میں، استوفا یستوفی باب استفعال میں، تو ان مختلف بابوں میں آتے ہیں اس کے معنی بالکل بدل جاتے ہیں۔ اوفا یوفی، وفا یوفی پورا پورا دے دینا، دے دینا، توفا یتوفی پورا پورا لے لینا، قبضے میں لے لینا، انی متوفی کا میں تمہیں پورے کو، سموچے کو، پوری شخصیت کو میں اپنے قبضے میں لے لوں گا، ورافعک الیہ، اور تمہیں اپنی طرف بلند اٹھا لوں گا آسمان کی طرف۔ اب اس کا لفظ کا ہم موت پر اس لیے اطلاق کر دیتے ہیں کہ موت میں بھی جان قبضے میں لے لی اللہ نے، لیکن جسم تو یہی رہا نا، نیند میں شعور لے لیتے ہیں حالانکہ جان بھی رہتی ہے جسم کے اندر، اس پر بھی توفی کا اطلاق ہے۔ اللہ یتوفی الانفس حین موتھا والتی لم تمت فی منامھا، اللہ تعالیٰ نفوس کو اپنے قبضے میں لے لیتا ہے موت کے وقت، اور جن کی موت کا وقت نہ آیا ہو تو ان کی نیند کے اندر، نیند میں صرف شعور اللہ نے لے لیا، جان بھی موجود ہے اور جسم بھی موجود ہے۔ موت میں شعور اور جان دونوں اللہ نے لے لی، جسم یہاں موجود ہے، اور حضرت عیسیٰ کے لیے شعور اور جان اور پورا وجود جسمانی سب اللہ نے لے لیا۔ تو تمام و کمال جو اطلاق ہوگا وفا یوفی اور وفا یتوفی کا، وہ تو ہو رہا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر، پوری شخصیت کو، ان کے پورے وجود کو، جسم اور جان اور شعور سمیت اللہ نے اوپر اٹھایا، ورافعک الیہ، اور تمہیں اپنی طرف میں اٹھا لوں گا، ومطہرک من الذین کفروا، اور تمہیں پاک کر دوں گا ان کافروں سے، وجاعل الذین تبعوک فوق الذین کفروا الی یوم القیامہ، اور جو لوگ تیری پیروی کریں گے انہیں بالا تر کروں گا ان پر کہ جو تیرا انکار کریں گے قیامت تک۔ اب یہ معاملہ پہلی مرتبہ میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ اس آیت سے بھی قرب قیامت کا معاملہ ثابت ہو رہا ہے قطعیت کے ساتھ۔ جن لوگوں نے حضرت مسیح کی پیروی کی، مانا انہیں، چاہے انہوں نے مغالطہ کیا، غلو کی وجہ سے انہیں خدا کا بیٹا بنا دیا، حالانکہ جب ان سے بات کی جاتی ہے وہ کہتے ہیں ہم بھی توحید کے قائل، ایک میں تین، تین میں ایک، وہ ایک گورکھ دھندا ہے بنا رکھا ہے انہوں نے، لیکن کہتے ہیں یہ کہ ہم بھی توحید کے ہیں، توحید کے قائل ہیں، بہرحال ہیں وہ عیسیٰ کے ماننے والے۔ فرمایا تمہارے ماننے والے ہو گئے انہیں میں بارہ تر رکھوں گا ان پر جو تمہیں نہیں مانیں گے، جنہوں نے نہیں مانا وہ تو ہیں یہودی، اور یہودیوں پر بالا تر رہے ہیں عیسائی، الا ابھی حال ہی میں جو شکل ہو گئی ہے اس وقت جو ہے یہودی در حقیقت مسلط ہو گیا عیسائیوں پر۔ یہ ایک دوگنا ایک فینومینن ہے، ڈبل، ایک طرف یہ کہ جہاں تک دنیاوی طاقت اور قوت، دولت، ثروت کا معاملہ تو وہ تو عیسائیوں کی ہے کہ جو یہودیوں کے لیے استعمال ہو رہی ہے، ورنہ واقعہ یہ ہے کہ ذرا اگر عیسائی قوتیں اور حکومتیں جو ہے یہودیوں کی سپورٹ چھوڑ دیں تو تکہ موٹی کر کے رکھ دیں عرب ان کی، لیکن یہ تو امریکہ کی بات ہے۔ سن 73 میں رمضان وار جو تھی، سن 73 کی، تو مصریوں نے اپنے ماتھے پر سے سن 67 کا داغ جو تھا وہ اس کو دھو دیا تھا، بارلیو لائن کراس کر دی، جسے وہ سمجھتے تھے کہ ناممکن ہے ہمارا یہ دفاع کا جو معاملہ ہے، بارلیو لائن کوئی کراس کر ہی نہیں سکتا، اور مصریوں نے کر کے دکھا دی۔ لیکن پھر جب وہ آیا ہے اسلحہ اور اس کا ایک سلسلہ چلا ہے، اور جس طرح کا ہتھیار ان کو دیے گئے ہیں، اب امریکہ میدان میں آ گیا تو بےچارے مصری کیا کرتے۔ لیکن حقیقت کے اعتبار سے یہ ہے کہ اس وقت ان عیسائی حکومتوں کی پالیسیوں کو کنٹرول کر رہے ہیں یہودی، تو یہ اب جو شکل بن گئی ہے یہ عارضی ہے، الی یوم القیامہ، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ صورت اب قیامت کے بہت قریب ہوئی ہے، اور اب قیامت جو ہے بہت نزدیک ہے۔ بہرحال اس پر میری اپنی کچھ آراء ہیں، جن پر کچھ یہ میگوئیاں بھی ہوتی رہتی ہیں، کچھ لوگ جو ہے ہرزنی بھی کرتے ہیں، لیکن میری اپنی رائے ہے کہ اب یہ معاملہ زیادہ دور نہیں ہے، اور میرے نزدیک اسی 15ویں صدی ہجری کے اندر یہ سارے واقعات ظہور پذیر ہوں گے اور قیامت آئے گی۔ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَىٰ إِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ إِلَيَّ وَمُطَهِّرُكَ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ، پھر میری ہی طرف تم سب کو لوٹنا ہے، آنا ہے،
فاحکم بینکم فیما کنتم فیہ تختلفون، پھر میں فیصلہ کر دوں گا تمہارے مابین ان تمام چیزوں کے ضمن میں جن میں تم اختلاف کرتے رہے تھے۔ فاما الذین کفروا فاعذبهم عذابا شدیدا فی الدنیا والآخرہ، تو وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا ہوگا اس کو تو ان کو تو میں عذاب دوں گا، شدید عذاب دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ یہ شدید عذاب دنیا کا اس وقت سے مسلسل چلا رہا ہے، نوٹ کیجئے، رومنز نے 70 عیسوی میں بیت المقدس کو تباہ کیا، 133,000 یہودی قتل کیے، ہیکل سلیمانی جو سیکنڈ ٹائم بنایا گیا تھا، سیکنڈ ٹیمپل گرا دیا گیا، انہیں نکال دیا گیا، بھاگ جاؤ یہاں سے، مصر سے نکل جاؤ باہر، اسے فلسطین سے، اس کو وہ کہتے ہیں ڈائسپورا، انتشار کا دور، جہاں سیکھ سمائے، کوئی یورپ میں چلے گئے، کوئی روس میں چلے گئے، پولینڈ میں چلے گئے، مغرب جرمنی میں، انگلینڈ میں، انڈیا میں، یمن میں، مختلف ممالک کے اندر پھیل گئے، ایران میں جا کے آباد ہو گئے، یہ ڈائسپورا کہلاتا ہے۔ یہ ڈائسپورا ختم ہوا اس صدی کے آغاز میں، جب 1917 میں بالفور ڈیکلریشن کے ذریعے انہیں اجازت مل گئی کہ آؤ واپس، آ کر یہاں پر تم زمین بھی خرید سکتے ہو، مکان بھی خرید سکتے ہو، اور منہ مانگے دام دے کر انہوں نے زمینیں خریدی ہیں۔ ایک فلسطینی عرب سے کہتے ہیں کہ یہ مکان کتنے پیسے لوگے، انہوں نے کہا 2,00,000، 3,00,000 دیتا ہوں لیکن کل فارغ ہو جاؤ، نکل جاؤ، لو 3,00,000، کھیت کا کیا مانگتے ہو، جو مانگا اس نے اس سے زیادہ دیا، نکل جاؤ۔ اس سے ان کو اپروٹ کیا، وہاں اپنے قدم جمائے۔ اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ اسرائیل کی ریاست قائم ہو گئی 1948 میں، پاکستان کے تقریباً 9 مہینے بعد، اگست 47 میں پاکستان وجود میں آیا ہے، اور غالباً جون 48 میں اسرائیل وجود میں آیا ہے۔ یہ سارا معاملہ جو ہو رہا ہے بڑی تیزی کے ساتھ، یہ بہت حالات جو ہے وہ ادھر جا رہے ہیں، اور اس کے بعد آخری شو ڈاؤن ہونا ہے۔ پھر اسی صدی میں جو جرمنوں کے ہاتھوں ان پر عذاب آیا، وعذبهم، فرمایا کہ میں انہیں عذاب دوں گا شدید، وعذبهم عذابا شدیدا فی الدنیا، 60,00,000 یہودی ختم کیا گیا ہے، 6 ملین، بعض لوگ کہتے ہیں نہیں 4 ملین، 40,00,000، واللہ عالم، لیکن یہ کہ ان کا اپنا کہنا یہ کہ 6 ملین، اور ابھی تک ہر جانے لے رہے ہیں، جرمنی سے کتنی بڑی بڑی رقمیں یہ لے چکے ہیں ہر جانے کے طور پر، اس وقت تو گویا کہ پورا حساب کتاب برابر کر رہے ہیں۔ ہمارا اتنا سونا اس وقت جو ہے ضبط کر لیا گیا تھا، اس سونے کی یہ قیمت تھی، اس کے اوپر اتنے عرصے کا سود بھی لاؤ یہ پیسے ہمارے پاس، اور امریکہ دلوا رہا سب، اس وقت جو ہے ان کا جو پوری سربراہی جو ہے اس وقت دنیا کے اندر، جو چیف جو ہے سول سپریم پاور آن ارتھ، وہ ان کے ہاتھ کے اندر ہے، مرغ دستابوس۔ دنیا میں بھی عذاب، اب آخری عذاب اب آئے گا جب یہ بھٹی دہکے گی، جو دہکنے والی ہے اب فلسطین میں جو کچھ ہو رہا ہے، کوئی صورت ہی نہیں، کوئی ان کے مابین معاہدہ ہو تو کیسے ہو۔ یروشلم ایک شہر ہے، اس کا فرض کیجئے ایک احاطہ ہے 2,000 مربع گز ہوگا اور کتنا ہوگا، لیکن یہی احاطہ ہے جو ان کے نزدیک بھی ان کا مقدس ترین احاطہ ہے، اور مسلمانوں کے نزدیک بھی مقدس ترین احاطہ ہے، نہ مسلمان اس کو چھوڑ سکتے نہ وہ چھوڑ سکتے، پھر کیسے ہوگی صلح؟ وہ کہتے ہیں یہی ٹیمپل ماؤنٹ ہے، یہی پر تھا ہیکل سلیمانی، جہاں اس وقت جو ہے امت الصخرہ ہے۔ جب بھی اگر آپ ٹیلی ویژن پہ کبھی دیکھتے ہو، خبریں آتی ہیں بی بی سی وغیرہ کی، تو جب بھی یروشلم کی بات آئے گی تو پیچھے وہ بڑا گنبد جو ہے اونچا، سب سے اونچی عمارت جو ہے یروشلم کی، وہ وہی ہے، وہ سنہری اس کے اوپر جو ہے پتری چڑھی ہوئی ہے، اور شاہ حسین نے، مجھے اب یہ یاد نہیں ہے، 30 من تھا کہ 30 ٹن تھا سونا دیا تھا یہ پتری چڑھانے کے لیے، تو اس وقت بھی یہودیوں کے اخبارات نے یہ لکھا تھا، یہ سونا ہمارے کام آئے گا جب ہم 3rd ٹیمپل بنائیں گے، یعنی اس کو تو ہم نے گرا ہی دینا ہے، یہ جب گرائیں گے تو یہ سونا ہمیں مل جائے گا، اور یہ سونا پھر ہم اپنے ٹیمپل میں استعمال کریں گے۔ تو انہیں اپنا ٹیمپل بنانا ہے، نتھنگ ڈوئنگ، انہوں نے کئی صدیوں کی محنت کر کے یہ مقام حاصل کیا کہ آج یروشلم ان کے قبضے میں ہے۔ اب بھی اگر وہ نہ بنائے تو اس کا تو مطلب یہ کہ ان کا تو سرے سے اپنے دین سے کوئی تعلق ہے ہی نہیں پھر، لہذا نہ وہ پیچھے ہٹ سکتے نہ مسلمان پیچھے ہٹ سکتے۔ یہ بھٹی دہکے گی، بہت بڑے پیمانے پر جو بھی مسلمانوں کو سزا ملنی ہے وہ ملے گی، بہت بڑی ملے گی، اس میں کوئی شک نہیں۔ ویل للعرب من شر قد اقترب، تباہی ہے عربوں کے لیے اس برائی سے جو قریب آ چکی ہے، یہ حضور کی حدیث ہے۔ اور ایک اور حدیث ابھی حال ہی میں مجھے ایک اپنے ساتھی نے، مختار فاروقی صاحب نے توجہ دلائی، یہ تو موجود ہے ترمذی شریف کے اندر، من اقتراب الساعۃ ہلاک العرب، قیامت کے قرب کی نشانی یہ بھی ہوگی کہ عرب ہلاک ہو جائیں گے،
کیوں ہو جائیں گے؟ اس لیے کہ جرم سب سے بڑے مجرم جو ہیں امت مسلمہ کے وہ عرب ہیں، ان کی اپنی زبان میں یہ کلام موجود ہے، ہمیں سمجھنے کے لیے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، ان کی اپنی مادری زبان میں ہے، لیکن انہوں نے اس کتاب کو اپنا امام نہیں بنایا، ان کے پیچھے نہیں چلے، اس کا نظام قائم نہیں کیا۔ لستم علی شین حتا تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، لستم علی شین حتا تقیم القرآن وما انزل الیکم من ربکم، تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے ہماری نگاہوں میں جب تک کہ تم قرآن کو نافذ نہیں کرتے، کسی ایک عرب ملک نے بھی اس کو نافذ نہیں کیا، لہذا مجرم نمبر ایک ہے۔ لیکن ان کو مجرم کو اپنے جرم کی سزا ملنے کے بعد پھر آخری سزا جو ہے وہ یہود کی آئے گی، اور ایکسٹرمینیشن ان کی جو ہے، حدیث میں آتا ہے کہ ہر پتھر جس کے پیچھے یہودی چھپا ہوگا وہ بھی پکار کر کہے گا کہ اے اللہ کے بندے، اے مسلمان، دیکھو میرے پیچھے ایک یہودی چھپا ہوا، آؤ اسے قتل کرو۔ ہر درخت جو ہے گواہی دے گا کہ اے اللہ کے بندے، اے مسلمان، یہ میرے پیچھے ایک یہودی چھپا ہوا، آؤ اسے قتل کرو، سوائے ایک درخت کے، غرقد نام کا ایک درخت ہے، وہ یہودیوں کا ہمدرد ہے، وہ تو چھپائے گا، ان کو پناہ دے گا۔ اور آج اسرائیل میں سب سے بڑے پیمانے پر کاشت اسی غرقد کی ہوئی ہے۔ دے نو اٹ، جو کچھ حالات آنے والے ہیں ان کے اہل علم کو معلوم ہے اچھی طرح۔ چنانچہ مجھے ایک صاحب نے بتایا ہے کہ جب یہ موشے دایان داخل ہوا ہے 67 میں، چھ روزہ جنگ جو تھی ستمبر کی، سپٹمبر وار، سکس ڈیز وار، جس میں کہ یروشلم ان کے قبضے میں آیا ہے، تو موشے دایان تھا اس وقت، وہ کانا جو ہے ایک آنکھ سے، جس کے بارے میں اس لیے وجہ سے لوگوں نے کہا تھا شاید دجال ہے یہ، تو یہ داخل ہوا، اس کے ساتھ جو چیف ربائی تھا وہ یروشلم میں داخل ہوتے ہوئے رو پڑا اور اس کے منہ سے الفاظ نکلے، سو دس از دی بگننگ آف دی اینڈ، جو اینڈ کے حالات آنے والے بتائے گئے اب اس کا آغاز ہو گیا ہے، یعنی ہمارا داخلہ دوبارہ ہو جانا اس شہر کے اندر، یہ در حقیقت ان حالات و واقعات کی گویا کہ تمہید ہے کہ جو آخر میں ہونے ہیں، اور وہ واقعات ان کے علم میں ہونا ہے۔ بہرحال فاما الذین کفروا فاعذبهم عذابا شدیدا فی الدنیا والآخرہ، جو لوگ کفر کریں گے ان کو تو میں عذاب دوں گا شدید، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، وما لهم من ناصرین، اور ان کے لیے کوئی نہیں ہوں گے مددگار، واما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، رہ گئے وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کریں، فیوفیہم، اب دیکھیے وفا یوفی آ گیا، وہاں تھا توفا یا توفی، متوفی کا، انی متوفی کا، یا آ گیا فیوفیہم، اللہ پورا پورا دے دے گا ان کو، وفا یوفی، پورا پورا دے دینا، توفا یا توفی، پورا پورا لے لینا۔ اب یہ گویا ایک دوسرے کے برعکس ہے، لیکن یہ صرف ابواب کے فرق کی وجہ سے یہ فرق واقع ہو جاتا ہے۔ اسی طرح استوفی، استوفی کے معنی بھی پورا پورا لے لینا، اوفا یوفی بھی پورا دینا، وفا یوفی بھی پورا دینا، توفا یا توفا، پورا لینا، استوفا یا استوفی، پورا لینا، یہ دونوں لینے کے لیے بھی دو باب اور دینے کے لیے بھی دو باب۔ فیوفیہم اجورہم، تو اللہ تعالیٰ ان کے جو بھی ان کی اجرتیں ہوں گی، ان کا حق ہوگا، ان کا جو بھی حق محنت ہوگا وہ انہیں عطا کیا جائے گا پورا پورا، واللہ لا یحب الظالمین، اور اللہ ظالم اس کو پسند نہیں کرتا۔ ذالک نتلوہ علیک من الآیات والذکر الحکیم، یہ ہیں وہ چیزیں کہ جو اے نبی ہم آپ کو سنا رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں آپ پر، من الآیات، آیات الہی میں سے، والذکر الحکیم، اور ایک انتہائی محقق اور مستحکم نصیحت کے طور پر۔ یعنی یہ آیات ہیں کہ جن سے حقیقت منکشف ہو جاتی ہے کہ عیسیٰ کوئی الوہیت کا کوئی مقام انہیں حاصل نہیں، ان کی پیدائش بن باپ کے ہوئی ہے تو اس کی وجہ سے الوہیت نہیں ہو جاتی، اس سے پہلے حضرت یحییٰ کی ولادت بھی اسی طریقے سے ہوئی ہے، اس سے پہلے حضرت اسحاق کی ولادت بھی اسی طور سے ہوئی ہے غیر معمولی حالات کے اندر۔ ان مثل عیسیٰ عند اللہ کا مثل آدم، عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک تو آدم کی طرح ہے، اسے بنایا، خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون، اسے بنایا مٹی سے اور پھر اس میں جب کہا کہ ہو جا وہ ہو گیا۔ یعنی یہ دو مرحلے ہیں، ایک اس کا مٹی سے بننا، اس کا ہیولہ تیار ہونا، اب یہ مٹی سے بننا اس شکل میں بھی ہو سکتا ہے میرے اور آپ کے ذہن میں، جیسے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مٹی کا گارے کا ایک پرندہ بنایا، پھونک ماری اور وہ اڑتا ہوا پرندہ ہو گیا۔ تو اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ اللہ نے گارے سے اسی طریقے سے ایک شکل بنائی تھی اور اس کے اندر اپنی روح میں سے پھونک دیا تو آدم ہو گیا، یہ بھی ممکن ہے، لیکن وہ پیدا کرنا مٹی سے اس طریقے سے بھی ہو سکتا ہے، ان ادوار میں سے ہو کر، واللہ انبتکم من الارض نباتا، جیسے کہ جو ایک پودا جو زمین سے رفتہ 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 ابھرتا ہے، ایسے ہی یہ ایولیوشن کے ذریعے سے انسانی وجود جو ہے، جسمانی وجود، وہ ایولیوشن کے ذریعے سے آیا ہو، پھر اس میں جو روح پھونکی گئی ہے، ثم قال له کن فیکون،
تو بہرحال اس اعتبار سے جو عام تصور ہے آدم کی تخلیق کا, اصل کہ ہمارے عوام میں بھی وہی ہے کہ جیسے کہ کوئی بچہ جو ہے وہ کوئی مٹی کا پتلا بنائے, ایسے ہی شاید اللہ تعالیٰ نے مٹی کا پتلا بنایا تھا, تو گویا کہ یہ بات اسے واضح ہو گئی کہ نہ اس کا باپ ہے نہ اس کا ماں ہے. تو صرف باپ کے نہ ہونے کی وجہ سے تم خدا مان رہے ہو اور الوہیت میں شامل کر رہے ہو, تو پھر اس صورت میں تو نہ باپ نہ ماں, اس کے بغیر ہی ہو گیا ہے. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر پرندے کو پیدا کر رہے تھے اس طور سے تو نہ باپ تھا نہ ماں تھا, ماں تھی. اس حوالے سے اس سے کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی, کوئی الوہیت ثابت نہیں ہوتی. الحق من ربک, یہ حق ہے اے محمد آپ کے رب کی جانب سے صلی اللہ علیہ وسلم. فلا تکن من الممترین, بظاہر خطاب حضور سے, حضور کے اسادت سے, مخاطب وہ ہیں جن سے ساری گفتگو یہ ہو رہی تھی اور جن کے سامنے پھر یہ آیات پڑھ کر سنائی گئی ہیں. اسی کے مثل آیات ہیں جو سورہ مریم میں ہیں, وہ پڑھ کر سنائی گئی تھی نجاشی کو رحمت اللہ علیہ, جبکہ وہ ہمارے گئے ہوئے تھے وہاں پر, مہاجر پناہ گزیر ہو گئے تھے وہاں جا کر, اور یہ کہ قریش کی طرف سے وفد لے کر, یہ عمرو بن العاص اس وقت تک کافر تھے, مشرک تھے, یہ گئے تھے واپس لینے کے لیے. تو وہاں حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی کے بڑے بھائی, انہوں نے وہاں کھڑے ہو کر سورہ مریم کی آیات تلاوت کی تھی. اور نجاشی نے ایک تنکا اٹھا کر زمین سے کہا تھا کہ جو کچھ ان آیات میں عیسیٰ کے بارے میں کہا گیا ہے, عیسیٰ ان سے ایک تنکا بھر بھی زیادہ نہیں تھے. یہی ہے حقیقت عیسیٰ کی. ذالک عیسیٰ ابن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون, وہاں جو ہے پوری گفتگو کے بعد ذالک عیسیٰ ابن مریم, یہ تھے عیسیٰ ابن مریم جسے تم نے خدا بنا لیا, گاڈ انکارنیٹ بنا لیا, تین میں کا ایک بنا دیا, جو کیا بنا دیا, خدا کا بیٹا بنا دیا, اس سے آگے بڑھ کر سلبی بیٹا بنا دیا, جو تم نے چاہا بنا دیا. ذالک عیسیٰ ابن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون ما کان اللہ یتخذ من ولد سبحانہ اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون. اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے وہ کسی کو اپنا بیٹا بنائے. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم, اب یہ کئی دن کی جو گفت و شنید ہوتی رہی اس میں احادیث میں آتی ہے تفصیل, اس میں یہ آیا آخری بات, تو اے نبی جو آپ سے جھگڑے حجت بازی کرے اس کے بعد بھی کہ یہ العلم آ چکا ہے آپ کے پاس اور آپ کے ذریعے سے ان کے سامنے بھی آ چکا, جو حصل حقیقت ہے عیسیٰ کی وہ تو بیان ہو گئی, مبرہن ہو گئی, واضح ہو گئی, اب بھی وہ اگر لگے ہوئے ہیں کٹ حجتی کے اندر, فقل تو کہہ دیجئے, آپ چیلنج کیجئے, تعالو آؤ, نہ دو ابنا نہ ابنا کم, ہم پکار لیتے ہیں اپنی اولاد کو, تم پکار لو, تم لے آؤ اپنی اولاد کو, ونسا نہ ونسا کم, ہم بلا لیتے ہیں اپنی خواتین کو, تم بلا لو اپنی خواتین کو, وانفسنا وانفسکم, اور ہم خود بھی حاضر ہو جاتے ہیں تم بھی حاضر ہو جاؤ, ثم نبتہل, پھر ہم گڑ گڑا کر اللہ کے سامنے دعا کریں, فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین, اور ہم یہ کہیں اے اللہ تیری لعنت ہو جائے اس پر جو جھوٹا ہو. یہ ہے مبالہ. یہ مبالہ جو ہے یہ کہیں آغاز میں نہیں ہوا کرتا, بلکہ یہ کہ پوری طرح اتمام حجت ہو جائے, جہاں تک دلیل کا معاملہ وہ واضح ہو چکی ہو, جہاں تک بھی معاملات کا جو ہے کسی منطق کے اعتبار سے استدلال کے ذریعے سے واضح کرنا ممکن ہو وہ ممکن کیا جا چکا ہو, اور پھر آپ کو یہ بھی احساس ہو جائے کہ دل میں یہ بھی مان چکا ہے اگرچہ اڑا ہوا ہے ضد کے اوپر, تب یہ مباہلے کی بات ہوتی ہے. آؤ پھر مباہلہ کریں. اب یہ کہ ہم دعا کریں گے اللہ ہم میں سے جو بھی جو باطل پر ہے, جو غلط کہہ رہا ہے, جو جھوٹا ہے, اور جھوٹا اسی معنی میں ہوتا ہے کہ اس کے اندر کچھ اور ہے کہ کچھ اور رہا ہے, اسے معلوم تو ہو چکا ہے حقیقت یہ ہے, انہیں معلوم, اور وہ تو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ ابو حارثہ ابن علقمہ نے تو جاتے ہوئے کہہ دیا تھا, جب چھوٹے بھائی نے کہا تھا سلامات وہ دور والا جو ہے ہلاک ہو جائے, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ, تو اس نے کہا کیسا تمک, نہیں تیری ماں ہلاک ہو جائے, اور وہ حیران ہوا کہ یہ میں نے تو محمد کے بارے میں کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھائی جان مجھ سے کیوں ناراض ہو گئے, میرے اوپر برس پڑے. تو جب ان کا تم نہیں جاتے, وہ ہے اللہ کا نبی, اللہ کا رسول ہے, پھر اس نے کہا پھر ہم مانتے کیوں نہیں, مانیں گے تو یہ ساری مراعات جو ہمیں ملی ہوئی ہیں, ہماری عزت ہے, اعزاز ہے, ہمیں جو بھی دولت ملتی ہے سلطنت روما کی طرف سے, یہ سب سے ہاتھ دھونا پڑے گا, مانیں گے تو ہم نہیں, لیکن ہے وہ نبی. فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين ان هذا لهو القصص الحق. یہ بات معلوم ہے کہ پھر وہ اس چیلنج کے مقابلے میں راہ فرار اختیار کر گئے, ایک رات کی مہلت مانگی اور اسی رات کے دوران روانہ ہو گئے اپنا قافلہ وہاں سے لپیٹ کر, ورنہ 60 آدمی تھے. ان هذا لهو القصص الحق, یقینا یہ ہے بیان حقیقت کا,
ساری بات جو حقیقت کی ہے وہ بیان کر دی گئی. قصص الحق یہ بیان ہے سچا. وما من الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ اور یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے کمال حکمت والا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.